माला हिस्से चहारों इस्तांबुल बाब 20। कहते हैं कि इंसान को खुश रहने के लिए चाहिए होती हैं सिर्फ तीन चीज़ें। कोई इंसान मोहब्बत के लिए, कोई काम करने के लिए और कोई शय उम्मीद दिलाए रखने के लिए। टॉम बॉडेट। सुरमई बादल चारों तरफ से तैरते हुए आसमान पर जमा हो रहे थे, एन उसके सर के ऊपर। वो गर्दन ऊंची उठाए उन्हें देख रही थी। तवील सीढ़ियों के वस्त में बैठी, घुटने मिलाए, उन पे जामनी फाइल रखे। माला के पोस्ट पे जीने ऊंचे होके मुड़ जाते थे। हर जीना मुख्तलिफ रंग का था, सुर्ख, जर्द, फेरोजी, नीला। ये बिलत की मशहूर रंग बरंगी सीढ़ियां थीं। दो पथरीली दीवारों के दरमियान बनी सीढ़ियां। ऊपर तार से रंगीन लालटेन लटक रहे थे। यहाँ उमूमन सयाहों का रश होता था। आज भी ऊपर नीचे दाएं बाएं लोग उन पर पोस्ट करके तस्वीरें बनवा रहे थे। अलबत्ता बादलों के इकट्ठे होते ही रश मान पड़ने लगा। माहे के दिन की तवील दास्तान सुनने के लिए उन्हें यहाँ आना पड़ा था। वो वापस ऑफिस नहीं जाना चाहता था, क्योंकि आज के दिन कैफ में गॉसिप और अफवाहें उरूज पे थी। इस वक्त वो कॉफी लेने करीबी कैफे की तरफ गया था और वो जीनों के रंग देखते हुए सोच रही थी कि ना जाने उन पे कितने लोगों की तकलीफों का रंग है। बलद की रंग बरंगी इमारतों के दरमियान वापस आके माला को शिद्दत से एहसास हो रहा था कि उसने इस जगह को बहुत मिस किया था। माना कि माहिर बे की अपार्टमेंट बिल्डिंग में दुनिया की हर सहूलत मैसर थी, और वो शहर का एक बहुत पोश इलाका था जहां उमरा, रऊसा और सिफारती एहलकार बसते थे। लेकिन बलद की पथरीली गलियों, रंगीन इमारतों और पुराना कैफेज में आम जिंदगी की खुशबू कहवे और कहकों के दरमियान से कहीं उठती थी, और इस खुशबू जैसा कुछ न था। तुमने सोचा भी कैसे कि मैं ये फाइल रख लूंगी? वो नीचे गली के सिम से आता दिखाई दिया। यूं के हाथ में दो पेपर कप थे तो माला की खफगी वापस आ गई। तुमने सुना नहीं जो मैंने बताया कि सोजी बेकरी के साथ क्या करने जा रही थी? एक गर्म कप माला को थमाया और दूसरा लिए माला के जीने पर दूसरी तरफ आ बैठा। वो दोनों एक ही जीने पर मुखालिफ दीवारों से टेक लगाई यूं बैठे थे कि दरमियान में 7-8 फीट का रंगीन फासला था। सोजैन कुछ गलत करने जा रही थी, मगर तुमने भी ठीक नहीं किया। तुम अपने भाई को खो दोगे माहिर। मैं पहले ही उसे खो चुका हूँ। वो बचा रहा हूँ जो बचा सकता हूँ। ऊपर से दो चीनी कदोखाल के सैयह तेज कदमों से उतरते नीचे आए और उनके दरमियानी खला को काटते हुए गुजर गए। तुम किसी दूसरे तरीके से भी बैकरी को बचा सकते थे। वो तुम्हारे नाम थी। मुझे दरमियान में लाने की क्या जरूरत थी? अब बैरबल मेरे बारे में क्या सोचेगा? माल अपनी आवाज से झलकती परेशानी छुपा नहीं सकी। हर बात में मेरा कोई छुपा हुआ एजेंडा नहीं होता माला। मैं तुम्हें वाकई ये बेकरी देना चाहता था। यह तुम्हारा ख्वाब था और तुम्हारी वजह से मेरी बेकरी का ख्वाब चकनाचूर हुआ, वगैरह वगैरह वाली जस्टिफिकेशन मुझे मत दो। तुम्हें मालूम है ये मैं बात नहीं मानूंगी। फिर गरम कप होठों से लगाया। ताज़ा कॉफ़ी, चीनी और दूध का मुनासिब तवाजुन, बलद की रंगीन खुशबू और बारिश से पहले का मौसम। उसकी खफगी जैसे खुद ब खुद हल्की होने लगी। अगर तुम ये रख लोगी तो मुझे खुशी होगी, माहिर ने कहने के बाद भून भरा मुस्कुराहट सिमटी, माथे पर लकीरें उभरी। अब ये मत कहना कि तुम्हें कॉफ़ी पसंद नहीं आई। उसने पहले ही टोक दिया। एक तो उसके कॉफ़ी स्टॉप्स वाले तासुरात वो अल्फाज में ढलने से पहले ही पहचान जाती थी। माहिर फरीद इस वक्त कशमाला को नाराज करने का खतरा मोल नहीं ले सकता था, इसलिए उसने बद्दिक्कत उस कॉफ़ी की शान में बहुत कुछ कहने से खुद को रोका। बीन्स अच्छी क्वालिटी के नहीं थे, ना ही उनका रोस्ट उसके मेयार के मुताबिक था। वो मुतवक्के बारिश के बायस ज़्यादा दूर नहीं जाना चाहता था, इसलिए इस कैफ़े पर समझौता कर लिया। लेकिन आइंदा वो यहाँ से कॉफ़ी नहीं लेगा। उसने जहन में इस कैफ़े को उन तमाम कैफ़ेज़ की लिस्ट में डाल दिया जिन्हें वो कैंसिल करता आया था। तुमने बैरबल को बताया है इस बारे में? अभी नहीं। वो गर्दन उठाए लालटेन देख रहा था जो हवा से झूलने लगे थे। माहिर ने सुरमई कोट के कॉलर खड़ी कर लिए। वो यहाँ ज्यादा देर नहीं बैठ सकेंगे, वो जानता था। वो मुझे एक विलन समझेगा। मैंने पहले उसके अपार्टमेंट पे कब्जा किया, फिर उसकी बेकरी पे। इससे क्या फर्क पड़ता है कि वो क्या समझता है? तुम सौजी के बॉक्स में भूल रहे हो कि वो एक जीता जागता इंसान है जो इस अमल से हर्ट होगा। अब तो जो होना था हो गया ना। उससे मुस्कुरा कर कंधे उचकाए। माला आंखों की पुतलियां सुकेड़ के चंद लम्हों उसे देखे गई। यानी तुम सुजैन के इरादे को नाकाम करने के लिए मुझे इस्तेमाल कर ही चुके हो, तो अब हर जगह यही कहोगे कि बेकरी तो मैंने माला को दे दी है? बिल्कुल। वो डिटाई से मुस्कुराया। कब अब जीने पे रख दिया था। ओके। वो कुछ देर बाद सोच के बोली, ओके क्या? मैं बेकरी को रखने पे तैयार हूँ। अब के माहिर ने गौर से उसे देखा। वाकई? अगर मैंने न रखी तो तुम किसी और को बेच दोगे?
بیربل کے سامنے میں بری بن چکی ہوں، اس لیے ٹھیک ہے، جب تک یہاں ہوں اس بیکری کا خیال رکھوں گی جیسے اسے اون کرتی ہوں۔ کچھ تھا جو ماہر کے دل میں چپ گیا۔ جب تک تم یہاں ہو؟ ہاں، ہماری ڈیل ہوئی تھی نا 2 ماہ کی۔ مالا نے کلائی پر بندھی اسمارٹ واچ دیکھی، اور 2 ماہ مکمل ہونے پر چند ہی دن رہ گئے ہیں، اس کے بعد میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ وہ رکی اور اضافہ کیا، بدر کو لے کر۔ وہ جیسے ماہر سے زیادہ خود کو یقین دلا رہی تھی کہ تب تک اسے بدر مل جائے گا۔ آسمان پہ بادل زور سے گرجے، لیکن ماہر نے گردن نہیں اٹھائی۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا، حقیقت اس سے اپنی طرف متوجہ کر رہی تھی۔ تم کیا واقعی چلی جاؤ گی؟ ظاہر ہے ماہر، یہی طے ہوا تھا۔ میں جانے سے پہلے بیکری تمہیں واپس کر دوں گی۔ یہ فائل تم رکھ لو، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ مالا نے کھڑے ہوتے ہوئے فائل اس کی جانب بڑھائی۔ وہ اپنا کپ اٹھائے، دھیرے سے اٹھا اور دوسرے ہاتھ سے فائل تھام لی۔ ایک دم سے بلد کی سیڑھیاں اور وہ تمام عمارتیں بے رنگ ہو گئی تھیں، سیاہ سفید، سرمئی، پھیکی، اس کے اپارٹمنٹ کے جیسی، مالا کے پودوں کے آنے سے پہلے والی کیف کی عمارت کی جیسی۔ یہ طے تھا کہ وہ چلی جائے گی، اور یہ بھی طے تھا کہ وہ اپنی زندگی مزید پیچیدہ بنا دے گا۔ جب سب طے تھا تو حیرت کس بات کی؟ ملال کیسا؟ تمہیں یاد ہے نا، تم نے قرمزی عمارت کے لیے آرٹ ورک بنانا تھا۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ زینے اتر رہے تھے، اور وہ ہر اس وجہ کو یاد کر رہا تھا جس سے وہ اسے اس شہر میں روک سکے۔ میں اس پر کام کر رہی ہوں۔ مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ آرٹسٹ اگر خاموشی سے بیٹھا ہو تب بھی وہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ یہ رائٹرز کے بارے میں کہتے ہیں۔ وہ بے ساختہ ہنس دی۔ ماہر نے گلی میں قدم رکھتے ہی ٹریش کین میں اپنا بھرا ہوا کپ خاموشی سے گرا دیا۔ ٹریش کین کے دہانے پر 2 بلیاں ڈھٹائی سے کھڑی تھیں، انہیں دیکھ کر بھی اپنی جگہ سے نہ ہلی۔ رائٹر سے یاد آیا، زیاد ملا تھا آج مجھے۔ کشمالا چونک کے اس کی طرف گھومی۔ زیاد؟ کیوں؟ کہاں؟ خطرے کی گھنٹی دور کہیں بجنے لگی تھی۔ وہ میرا تعاقب کر رہا تھا۔ ایک جگہ بالآخر سامنے آیا اور اس نے مجھے وہ دھمکی یاد کروائی جو اس نے کئی سال پہلے مجھے دی تھی، مجھے قتل کرنے کی دھمکی۔ وہ زخمی سے مسکرایا۔ اس مسکراہٹ پہ بے پرواہی بھی تھی، مگر وہ اس دن مجھے ملا تھا اور وہ کہہ رہا تھا کہ وہ بدل گیا ہے۔ زیاد نہیں بدلے گا مالا۔ کشمالا نے افسوس سے سر دائیں بائیں ہلایا۔ وہ رو رہا تھا، مجھے لگا وہ واقعی، شاید کوئی ایک امید۔ اس نے سر جھٹکا۔ کیا تمہیں یقین نہیں آیا؟ ماہر نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ نہیں نہیں، آف کورس مجھے تمہارا یقین ہے، میں بس حیران ہوں۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ تم زیاد کو جاننے کے باوجود اس کے ایول پن کی انتہا پر یقین نہیں کرتی۔ تمہیں لگتا ہے وہ ایک حد سے آگے نہیں بڑھے گا، لیکن یاد رکھنا وہ ہمیشہ تمہیں غلط ثابت کرے گا۔ فی الحال تو تم غلط ثابت ہوئے ہو آلیان کے معاملے میں۔ پہلے تم اس کی موجودگی سے انکاری تھے، اور اب بھی تم اس پہ فوکس نہیں کر رہے۔ ماہر کی بات اسے زور سے لگی تھی۔ زیاد کی حد کیا ہو سکتی تھی؟ مالک فرید اسے باور کروا چکے تھے، اس لیے موضوع بدل دیا۔ تم نے آلیان کی ماں کو اس کے بارے میں کیوں بتایا؟ وہ دونوں گلی میں آگے بڑھتے جا رہے تھے، اور اوپر بادلوں کا رنگ گہرا ہو رہا تھا۔ وہ مسلسل مجھے ستا رہا تھا۔ میں نے سوچا کیوں نہ اسے ستایا جائے، ڈیفینسو کے بجائے آفینسو ہو کے کھیلا جائے۔ اور وہ تمہیں کس طرح ستا رہا تھا؟ میں پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ وہ میرا راز نہیں تھا، نہ میں اسے بنا تصدیق کے کسی کو بتا سکتی ہوں۔ وہ مالک صاحب کی بات تھی، ان کو بتا دی، قصہ ختم۔ پھر روک کے غور سے ماہر کو دیکھا۔ اور تم مجھ سے وعدہ کرو کہ تم مالک صاحب سے اس بارے میں کچھ نہیں پوچھو گے۔ ماہر فرید نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا دیے، جامنی فائل ایک ہاتھ میں تھی۔ وعدہ، میں مالک سے اس بارے میں کچھ نہیں پوچھوں گا۔ خوش؟ مالا نے اطمینان سے سر کو جنبش دی اور قدم آگے بڑھا دیے۔ تمہیں سیزین کو کنفرنٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ابھی تک جیسے بیکری والے معاملے پر ناخوش تھی۔ وہ بہت وقت لگا رہی تھی میری خوش آمدوں میں، میرے ساتھ اچھا تعلق استوار کرنے میں۔ میں چاہتا تھا حالات فاسٹ فارورڈ ہو جائیں، وہ جلدی خود کو ایکسپوز کر دے۔ تمہارے اس عمل سے بیربل تم سے مزید بددل ہوگا۔ میرے اس عمل سے سوزان خود کو ایکسپوز کرے گی۔ وہ دونوں گول پتھروں والی گلی میں آگے بڑھتے جا رہے تھے، اور ماہر کی آواز مدھم ہوتی جا رہی تھی۔ نیلے کوٹ میں ملبوس سوزان تیز تیز قدموں سے اپارٹمنٹ بلڈنگ کی سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ اس کا چہرہ سرخ تھا اور آنکھوں میں پانی۔ لوگ شادی کے بعد نہیں بدلتے، جو وہ ہوتے ہیں وہ مزید وہی بنتے جاتے ہیں۔ اس نے بیربل سے شادی صرف اس کی دولت کے لیے کی ہے۔ اسے وہ ساری دولت چاہیے، کمپنی میں حصہ بھی، بیکری بھی۔ سوزی نے ڈرائیو کرتے ہوئے چہرہ دائیں طرف موڑا۔ سڑک کنارے بیکری کی عمارت دکھائی دی، بلائنڈز بند تھے اور دروازے پہ کلوزڈ کا سائن لگا تھا۔ آنکھیں پھر سے بھیگنے لگیں اور پیشانی کی رگیں تن گئیں۔ جس چیز کو
ہم اپنی طاقت بناتے ہیں، اسی کے چاہنے والے ہماری طرف کھینچ کے آتے ہیں۔ بیربل نے اپنی شخصیت کو ہمیشہ پیسے سے سجایا ہے۔ اس کی طرف جو بھی کھینچے گا وہ عمارت کا چاہنے والا ہوگا، اور میں سوزی کو جانتا ہوں، وہ ایسی لڑکی نہیں ہے جو بیربل کی کسی دوسری خوبی کی وجہ سے اس کی طرف متوجہ ہوئی ہو۔ سوزین دھار سے دروازہ کھول کے بیڈ روم میں داخل ہوئی۔ بیربل بیٹھ کے ایک کنارے لیٹا موبائل پہ بٹن دبا رہا تھا۔ چونک کے اسے دیکھا جس کا چہرہ گلابی ہو رہا تھا۔ چونکہ وہ دولت کے لیے آئی ہے، اس لیے وہ جلدی جلدی نقب لگانے کی کوشش کرے گی۔ میرے اس عمل نے چیزوں کو صرف فاسٹ فارورڈ کیا ہے تاکہ ان کا ہنی مون فیز ختم ہو اور حقیقت سامنے آئے۔ ادھر بیربل بیڈ کے کنارے بیٹھا تھا اور سوزین ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑی کانوں سے نوچ کی ایئر رنگز اتار رہی تھی۔ ساتھ ہی ہاتھ ہلاتے ہوئے وہ تیز تیز کچھ کہہ رہی تھی۔ اس کا پہلا قدم مجھے شیشے میں اتارنا تھا تاکہ بیربل اس سے خوش ہو جائے، لیکن وہ یہ نہیں کر سکی۔ اب وہ اپنا پینترا بدلے گی اور بیربل کو میرے خلاف کرے گی۔ میں نے صرف اسے اپنے خلاف بولنے کی وجہ تھمائی ہے۔ ادھر وہ اب اسٹول پہ بیٹھی بیربل کی طرف رخ کیے، بھیگے سرخ چہرے کے ساتھ اونچی آواز میں بول رہی تھی۔ سنگھار میز کے آئینے میں بیربل کا عکس دکھائی دے رہا تھا۔ ٹاکسک عورتیں وہ ہوتی ہیں جو اپنے پارٹنر کے سامنے اس کے قریبی چاہنے والوں کے خلاف باتیں کرتی ہیں، اور کمزور مرد وہ ہوتے ہیں جو ان باتوں کو چپ چاپ سنتے ہیں۔ اب یہ بیربل کا امتحان ہے، اسی لیے میں نے تمہیں کہا نا، میں اس سے پہلے ہی کھو چکا ہوں، جو بچا سکتا تھا وہ بچا رہا ہوں۔ ادھر بیربل خاموشی سے سنتا، ایک ہاتھ سے کنپٹی سہلا رہا تھا۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور اس کے سر میں درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ لائبریری میں مقدس خاموشی پھیلی تھی۔ میزوں پر جگہ جگہ سبز روشنی والے لیمپس جلے تھے۔ چند نوجوان کتابیں کھولے ان میں غرق دکھائی دے رہے تھے، جیسے کوئی گروپ اسٹڈی چل رہی ہو۔ ایسے میں آلیان اپنی مخصوص میز پر لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھا اسکرین کو بیزاری سے اوپر اسکرول کر رہا تھا۔ ہوڈی کی ٹوپی سر پر ڈال رکھی تھی جس سے سنہری بال جھلکتے تھے، اور ماتھے پر اکتاہٹ بھرے بل تھے۔ دفعتاً وہ چونکا۔ اسکرین پہ نیا پیغام ابھرا تھا۔ آلیان نے رک کے پڑھا، پھر کنپٹی کی رگیں تن گئی۔ مجھے کشمالا نے بتایا ہے کہ تم میرے بیٹے ہو، کیا یہ درست ہے؟ میں استنبول میں ہوں اور تم سے ملنا چاہتی ہوں، پلیز مجھے جواب دو۔ کبیرہ سعدان کا میسج اسکرین پر چمک رہا تھا۔ اس نے ضبط سے مٹھیاں بھینچ لیں، چند گہرے سانس لے کر خود کو جیسے ٹھنڈا کیا، پھر موبائل اٹھایا اور ایک نمبر ملا کر کان سے لگایا۔ نگاہیں ایک پل کے لیے بھی اسکرین سے نہیں ہٹی تھیں۔ ہیلو، کیا کہا ہے تم نے کبیرہ سے میرے بارے میں؟ وہ دبا دبا سا غرایا۔ یہی کہ تم ان کے بیٹے ہو، ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ تم سرکار کے نام سے اس فیلڈ میں بہت مشہور ہو۔ کیا انہوں نے تمہیں تلاش کر لیا؟ وہ خوشگوار حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ ارے ہاں، میں تو بھول ہی گئی، وہ بھی تو اس انڈسٹری کی بہت پرانی کلائنٹ ہے۔ دنیا کتنی چھوٹی ہے مائی ڈیئر کزن، وہ جیسے محفوظ ہو رہی تھی۔ چند لمحے لائن پر صرف آلیان کے سانس لینے کی آواز سنائی دیتی رہی۔ وہ میری ماں نہیں ہے، میری ماں نگینا تھی جو مر چکی ہے۔ نگینا تمہاری ماں نہیں تھی، وہ ماؤ سے ان کے بچے چھیننے والی عورت تھی۔ مالا ٹھہری۔ ویسے کیا کرتی تھی وہ ان بچوں کا؟ مجھے آج تک اس بات کا جواب نہیں ملا۔ تو مجھ سے سوال پوچھنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں مالا۔ آلیان کی ٹون بدل گئی۔ اس عورت کو بتاؤ کہ تم نے اسے جھوٹ بولا ہے اور اس کو میرے پیچھے سے ہٹاؤ، ورنہ کیا؟ میرے بیٹے کو مار دو گے جس کو کئی ماہ سے سنبھال کے بیٹھے ہو۔ آلیان چند لمحے کے لیے خاموش ہو گیا، پھر جب بولا تو اس کی آواز قدر پرسکون تھی۔ صرف تمہارا بیٹا تمہاری کمزوری نہیں ہے۔ اگر تم کبیرہ کو فون کر سکتی ہو تو میں بھی پاکستان بہت سے لوگوں کو کال گھما سکتا ہوں۔ تمہارے رشتہ دار اور خاندان والے پہلے ہی تمہارے اوپر انگلیاں اٹھاتے ہیں کیونکہ تم ایک مغربی ملک میں اکیلی رہتی ہو۔ کشمال اپارٹمنٹ کے اوپن کچن میں فریج کے سامنے کھڑی کچھ نکال رہی تھی۔ فون کان سے لگا رکھا تھا۔ آلیان کے ان الفاظ پہ وہ بالکل منجمد ہو گئی تھی۔ وہ ابھی کچھ دیر پہلے ہی گھر آئی تھی، ماہر اسے ڈراپ کر کے اپنے اپارٹمنٹ میں چلا گیا تھا۔ سوچو، اگر میں تمہارے خاندان میں یہ مشہور کر دوں کہ تم ماہر کے اپارٹمنٹ میں رہ رہی ہو تو تمہاری ریپوٹیشن کو کتنا نقصان پہنچے گا؟ وہ شاید مسکرا رہا تھا۔ مالا نے زور سے جمے ہوئے مٹروں کا پیکٹ کاؤنٹر ٹاپ پہ رکھا۔ اور تمہاری بات پر کیوں یقین کرے گا کوئی آلیان؟ صرف بات؟ میں ثبوت بھیجوں گا۔ تمہارے اس اپارٹمنٹ بلڈنگ میں جاتے ہوئے کوئی تصویر، ماہر کے ساتھ کسی ریسٹورانٹ میں تمہاری تصویر۔ سوچو اگر میں یہ سوشل میڈیا پہ ڈال دوں، تھوڑی بہت تو تم مشہور ہو، ایک آدھ اسکینڈل تو بن ہی جائے گا جب دنیا کو معلوم ہوگا کہ تم اور ماہر ایک چھت تلے رہتے ہو۔ کیا سوچیں گے وہ تمہارے بارے میں؟ کشمالا کا ہاتھ جمے ہوئے پیکٹ پہ تھا، وہیں ٹھہر گیا۔ وہ چونکی تھی۔ تم میرے بارے میں کیا سوچتے ہو آلیان؟ کیا مطلب؟ یہی کہ میں اس کے ساتھ ایک چھت تلے رہتی ہوں۔ یہ جان کے تم نے میرے بارے میں کیا سوچا تھا؟ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوا، جیسے یہ سوال غیر متوقع تھا، پھر کندھے اچکا دیے۔
تم نے مجھے مایوس کیا ہے مالا. اتنا عرصہ ماہر فرید سے دشمنی نبھائی اور پھر اس کے ساتھ اسی کے گھر میں رہنا قبول کر لیا. خیر، میرا اپروول تمہیں نہیں چاہیے، لیکن تمہارے خاندان والے، چرسدہ کے گاؤں والے سب کیا کہیں گے؟ وہ بے ساختہ مسکرا دی. خاندان والے کبیرہ بیگم کے کھوئے ہوئے بیٹے کے ملنے کی خبر پہ زیادہ فوکس کریں گے، اس لیے جو کہنا ہے کہہ دو. مالا کسی سے نہیں ڈرتی. اس نے کال کارڈ کے موبائل نیچے کیا اور مسکرا کے چاروں طرف نگاہیں دوڑائیں. وہ ماہر کے اپارٹمنٹ میں اس کے ساتھ ایک چھت تلے نہیں رہتی تھی، وہ ساتھ والے اپارٹمنٹ میں رہتی تھی. دونوں کی چھت مختلف تھی، لیکن آلیان کو یہ بات معلوم نہیں تھی. اس کا مطلب تھا کہ آلیان کے جاسوسی نیٹ ورک میں بھی جھول تھا. اس کے جنات یا اس کے انسان وہ سب کچھ نہیں جانتے تھے. کوئی کتنا بڑا سرکار ہی کیوں نہ بن جائے، وہ سب کچھ نہیں جان سکتا تھا. اور بالآخر کشمالہ مبین کے ہاتھوں میں اس کی کمزوری آ گئی تھی. مالا کی آلیان سے گفتگو سے پہلے ماہر نے اسے اپارٹمنٹ بلڈنگ کے سامنے اتارا تھا. وہ اتر کے اوپر چلی گئی تھی اور وہ کار میں بیٹھا کچھ چند ضروری کالز کرتا رہا. پھر فرنٹ سیٹ پر رکھی جامنی فائل اٹھائی اور خود بھی اندر چلا گیا. مطلوبہ فلور کی راہداری زرد لیمپ سے روشن تھی اور ماہر کے اپارٹمنٹ کے سامنے گارڈ مستعد کھڑا تھا. وہ فون کال کان سے لگائے دوسرے ہاتھ میں فائل تھامے لفٹ سے باہر نکلا اور اپارٹمنٹ کی جانب آیا. وہ آج مجھے ملا ہے، زیاد سلطان دھمکی دے رہا تھا. میں پولیس کی ایک کار کو تمہارے اپارٹمنٹ کے باہر کھڑا کر دیتا ہوں، وہ کچھ نہیں کرے گا. چنگیز حسب توقع سے زیادہ پریشان ہو گیا تھا. یہ ٹھیک ہے، میرے گارڈز بھی موجود ہیں. اس نے گارڈ کو سر کے خم سے سلام کیا اور دروازے کے کی پیڈ کو پنچ کرنے لگا. بیپ بیپ کی آواز سنائی دی، پھر دروازہ کھلنے کی کلک. مجھے اپنی فکر نہیں ہے، ہلال کی ہے اور مالا کی. ایک نظر ساتھ والے اپارٹمنٹ کے دروازے پر ڈالی. کیا تم یہ چیک کر سکتے ہو کہ زیاد واقعی اس ملک میں کسی سرکاری اپارٹمنٹ پہ آیا ہے؟ اگر ایسا ہے تو اس کے ہینڈلر سے بات کی جا سکتی ہے، صرف وہی اس کو باز رکھ سکتے ہیں. یہ چیک کرنا مشکل ہوگا، ناممکن نہیں، میں دیکھتا ہوں. رابطہ منقطع ہوا تو ماہر اندر داخل ہوا. جوتے اتارے. اپارٹمنٹ میں سناٹا تھا، البتہ وہ جانتا تھا آگے کس قسم کا منظر اس کا منتظر ہوگا. سرمئی کوٹ اتار کے تہ کر کے بازو پر ڈالا، ایسے کہ جامنی فائل اس کے اندر چھپ گئی. پھر آگے آیا. لاؤنج کی ساری بتیاں روشن تھیں اور سیاہ صوفوں پر بیربل اور سوزین بیٹھے اسے آتے دیکھ رہے ہیں. سوزین کا چہرہ اب سرخ نہیں تھا، بلکہ وہ چھپتی نظروں سے اس کے استقبال میں بیٹھی تھی بیربل کے ساتھ. بیربل کا چہرہ سوزی سے مختلف تھا. اس کی نگاہیں ماہر سے ملی تو وہ دیکھ سکتا تھا کہ ان میں کچھ ٹوٹا ہوا تھا. کیا تم لوگ ڈنر کے لیے میرا انتظار کر رہے ہو؟ میں کھانا کھا کے آیا ہوں. وہ کمرے کی طرف جانے لگا. جب ہم آپ سے بات کیے بغیر نہیں جائیں گے. وہ اٹھ کھڑی ہوئی تو وہ ٹھہر گیا. سینے پر بازو لپیٹے وہ آنکھیں چھوٹی کی اسے گھور رہی تھی. بیربل بھی زخمی نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا. ماہر نے ہلکے سے کندھے اچکائے اور واپس آیا. ان کے سامنے والے صوفے پر بیٹھا، ٹانگ پر ٹانگ جمائی اور کوٹ ساتھ رکھ لیا، ایسا کہ فائل اس کے اندر ڈھکی رہی. تم نے بیکری بیچ دی؟ بیربل کی ملامت بھری نظریں اس پہ جمی تھی. ماہر نے اس بات میں سر ہلایا. میری چیز تھی، بیچ دی. کوئی پرابلم ہے کیا؟ سوزین نے مٹھی میں صوفے کے مخمل کو بھینچا اور ہونٹ کھولے ہی تھے کہ بیربل نے اس کی مٹھی پر اپنا ہاتھ رکھا. مجھ سے پوچھا بھی نہیں؟ تم نے شادی سے پہلے مجھ سے پوچھا تھا؟ لیونگ روم میں سناٹا چھا گیا. تم نے شادی کر کے مجھے اطلاع دی تھی کیونکہ یہ تمہاری زندگی کا فیصلہ تھا اور تم اس کو لینے میں بااختیار تھے. ایسا ہی بیکری میری ملکیت تھی. سینے پر انگلی سے دستک دی. اسے بیچنے کے لیے مجھے کسی کی اجازت نہیں چاہیے. بیربل کی آنکھوں میں کرچیاں ابھریں. ہر چیز تمہاری ہی ہوتی ہے ماہر، کمپنی بھی، شیئرز بھی، میرے باپ کی محبت بھی. لیکن کیا میں اس قابل بھی نہیں تھا کہ مجھ سے مشورہ کیا جاتا؟ ماہر نے نامحسوس انداز میں ہاتھ طے شدہ کوٹ پر رکھ دیا. چہرے کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں آیا تھا. ہر چیز تمہیں تمہارے وقت پر مل گئی تھی. رہی بیکری تو اگر تمہیں یاد ہو تو اس میں انویسٹمنٹ میں نے کی تھی. اس کے خسارے کئی دفعہ میں نے برداشت کیے. اس کا پروفٹ میں نے کبھی وصول نہیں کیا. بہت سال تمہارے کہے یا بنا کہے میں تمہیں پیسے دیتا رہا جس کا میں کبھی حساب نہیں مانگا. اگر اب آج مجھے ضرورت تھی اور میں نے وہ بیکری بیچ دی جو میری ملکیت تھی، جس کے تمام اسٹاف کو تم فائر کر چکے تھے، جس کو چلانے میں تمہیں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، جو کئی دن سے خالی پڑی تھی، کہ تو کیا تم اس بات پر مجھ سے خفا ہو گئے؟ مشورہ؟ ماہر، مشورہ بھی نہیں کیا تم نے مجھ سے. بیربل کا چہرہ گلابی ہو رہا تھا اور پلکیں گیلی. کیا تم انکار کر دیتے؟ بیربل نے ملامتی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے سر دائیں بائیں ہلایا. میں جانتا ہوں تم نے یہ کیوں کیا ہے. مجھے پیسوں کی ضرورت. تم نے یہ پیسوں کے لیے نہیں کیا، میں شبنم سے پوچھ چکا ہوں. ماہر کا ہاتھ طے شدہ کوٹ پہ دباؤ دیے ہوئے تھا جب بیربل بولا. تم نے بیکری مالا کے نام کی ہے، گفٹ.
कोट पे रखा माहिर का हाथ ढीला पड़ गया। सुजैन को समझने में चंद लम्हे लगे और फिर उसकी आंखों में जैसे अंगारे उतर आए। आप आप कैसे इतनी प्राइम लोकेशन किसी को गिफ्ट? मैं अपने भाई से बात कर रहा हूँ। माहिर ने तंबीहन हाथ उठाया। हालांकि अपने भाई से आपको पहले बात करनी चाहिए थी। अब वो पीछे होके बैठी, टांग पर टांग जमाई और बाजू सीने पर लपेट लिए। उसकी निगाहें अब एक भाई से दूसरे भाई तक टेनिस बॉल की तरह सफर कर रही थी। मैं माला का मकरूज था। उसकी बेकरी का ख्वाब मेरी वजह से चकनाचूर हुआ था। कम से कम मैं उसके लिए यही कर सकता था, और तुम उसे बंद कर चुके थे। बात यह नहीं है कि मेरी बेकरी फ्लॉप थी या मैं सारे अमले को फायर कर चुका था। बात यह है माहिर कि तुम मुझसे पूछ सकते थे, मुझे बता सकते थे। मैंने उससे साथ बैठी बीवी की तरफ इशारा किया। सुजैन से वादा कर लिया था वो इमारत इसे देने का। यानी तुम बेकरी चलाने में मजीद इंटरेस्ट नहीं थे? गुड। बैरबिल्ला भींचे मलाल से उसे देखे गया। मैं उसका खुश फहमी में था कि तुम कभी भी अपनी इन्वेस्टमेंट वापस नहीं मांगोगे, लेकिन नहीं। माहिर बे को सारे हिसाब याद है। तुम हमेशा कहते हो कि फला और फला मेरी दौलत के पीछे है। इस वाक़े के बाद मैं क्या सोचूंगा कि असल में कौन मेरी दौलत के पीछे है? माहिर के बातें पर बल पड़े, होंठ खोले कुछ सख्त कहने के लिए, फिर निगाह सौजी पे पड़ी। वो जेर लब मुस्कुरा रही थी। बारी बारी दोनों को देखा जो आमने सामने थे। माहिर ने गहरी सांस ली, बहुत कुछ अपने अंदर धकेला, फिर टांग से टांग हटाई, तयशुदा कोट उठाया और उठ खड़ा हुआ। जो चीज़ मेरे नाम पर है उसे बेचने के लिए मुझे किसी की इजाज़त नहीं चाहिए। अलबत्ता मेरी बहुत सारी प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम है। यकीनन तुम्हारी वकील बीवी ने अब तक तुम्हें आगाह कर दिया होगा। तुम जब चाहो उसमें से कुछ भी बेच के सौजी को दे सकते हो, क्योंकि सौजी को महंगे तोहफे पसंद है। गुड नाइट माहिर। वो खफगी से बोला था, लेकिन माहिर कोट और फाइल लिए कमरे की तरफ बढ़ गया। उसका दरवाजा बंद होते ही सुजैन उसकी तरफ घूमी। तुम्हारे भाई ने सिर्फ मुझे नीचे दिखाने के लिए इतनी कीमती जगह अपनी उस पुरानी महबूबा को गिफ्ट कर दी। वो जगह तुम्हारी थी बैरबल। कागजात में बेशक उसका नाम हो, लेकिन इतने बरस उस पर मेहनत तुमने की थी। फिर वो कैसे? वो धीमी आवाज में तेज रफ्तारी से बोले जा रही थी और बैरबल टेक लगाए बैठा खामोशी से सुन रहा था। उसके सर में दर्द की टीस से उठने लगी थी। उस सुबह वो अपने एक पार्सल वसूल करने अपार्टमेंट बिल्डिंग की लॉबी तक आई थी, जब बनी दीवार में नस्ब लिफ्ट्स में से एक के दरवाजे खुले। अंदर से निकलने वाले शख्स को देखकर कशमाला के कदम वहीं जब गए। फिर वो तेजी से उसकी जानिब लपकी। बैरबल बैरबल फरीद उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं था। गिरेबान मेट के सनग्लासेस उतार के खोलता हुआ वो दूसरे हाथ से मोबाइल देखता दाखिली दरवाजे की तरफ जा रहा था। बैरबल सुनो, रुको। वो एन उसके सामने आई तो वो चौंक के रुका। फिर माला के चेहरे पर नजर पड़ते ही चेहरा मजीद संजीदा हो गया। सनग्लासेस आंखों पर लगाकर तासुरात छुपा लिए, लेकिन वो इन तासुरात को देख चुकी थी। बैरबल प्लीज मेरी बात सुनो, उसमें मेरा कोई कसूर नहीं था। बैरबल ने जवाब नहीं दिया। वो दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ गया। क्या हम बैठ के बात कर सकते हैं? बैरबल जवाब दिए बिना चलता गया। इसमें मेरा क्या कसूर है? वो लॉबी के वस्त में खड़ी जोर से बोली थी। चंद गर्दनें उसकी तरफ मुड़ी, तादीबी नजरें उठी। बैरबल भी रुक गया, पलट के उसे देखा। फिर सनग्लासेस उतारी तो चेहरा संजीदा था। कदम कदम चलता वापस उसके करीब आया। तुम्हारा इसमें कोई कसूर नहीं है माला। मैं जानता हूँ हम सब मोहरे हैं माहिर बे की शतरंज के बिसात पे। वो जिसको जब चाहे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करे। ऐसी बात नहीं है बी। वो तुमसे मोहब्बत करता है, तुम्हारे लिए प्रोटेक्टिव है। बैरबल के चेहरे पे इस्तेहज़ाई मुस्कुराहट उभरी। नफी में सर हिलाया। माहिर बे को सिर्फ एक चीज़ से मोहब्बत है, पैसे से। अब तुम एग्जेजरेट कर रहे हो। माना कि तुम्हें उसके फैसले से दुख पहुंचा है। तुम्हारी जगह मैं भी होती तो मुझे भी पहुंचता। बल्कि मैं तो थी। याद है ओशन के साथ क्या हुआ था? और मुझे ये भी याद है माला कि मैंने कई बरस पहले तुम्हें ये पेशकश की थी कि तुम मेरे साथ चलो और हम उस बेकरी को मिल के चलाएं। मैं वाकई तुम्हारे साथ काम करना चाहता था, लेकिन इस तरह नहीं। उससे गर्दन दाईं बाईं हिलाई। इस तरह नहीं। मैं जो कुछ भी कह लूं तुम्हारी बदगुमानी अभी दूर नहीं कर सकती। इस वक्त तुम्हारी नज़र में मैं विलन हूं, लेकिन इतना सुन लो कि मैंने वो बेकरी कबूल नहीं की। मैंने माहिर से उसकी फाइल भी नहीं ली। मैं जल्द या बदेर तुम लोगों की ज़िंदगी से निकल जाऊंगी, लेकिन अगर मैं उसको न लेती तो माहिर शायद किसी और को बेच देता। सो जब तक मैं यहाँ हूँ मैं किसी अमानत की तरह उसका ख्याल रखूंगी और जाने से पहले तुम्हारे हवाले करूंगी। ये बेकरी तुम्हारी थी और तुम्हारी ही रहेगी, चाहे कागज़ पर नाम माहिर का हो या माला का। बैरबल की आंखों में जख्मी सा तासुर उभरा। उससे सन ग्लासेस वापस आंखों पर लगाए। मुझे बेकरी में कोई इंटरेस्ट नहीं है माला। यह तुम्हें मुबारक हो। माहिर तुम्हारे लिए सिर्फ पॉजिटिव है। वो तुम्हारी हिफाजत करने के लिए। माहिर के बारे में मुझसे बात मत करो।
وہ درستگی سے کہتا آگے بڑھ گیا۔ مالا نے افسوس سے اسے جاتے دیکھا۔ بہت سا فاصلہ تھا جو ان کے درمیان آ گیا تھا۔ اف ماہر، اف۔ اگلے 2 دن بیربل کی ماہر سے ملاقات نہیں ہوئی۔ وہ دونوں ایسے اوقات میں گھر آتے تھے جب دوسرا موجود نہ ہوتا تھا یا کم از کم سامنے نہ ہوتا۔ ہلال زیادہ وقت اپنے کمرے میں رہی۔ فیضی خانم الگ سہمی ہوئی تھی۔ گھر کے ماحول میں مسلسل ایک تناؤ کی کیفیت تھی۔ سرفق سوزی تھی جو ریلیکس سے کھا پی رہی تھی، ٹی وی دیکھ رہی تھی یا پھر باہر گھوم پھر رہی تھی۔ اس کے اوپر سے مانو بوجھ اتر گیا تھا۔ اب وہ کسی قسم کا دکھاوا کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اب وہ کھل کے کھیل سکتی تھی۔ ماہر سے بیربل کی ملاقات تیسرے دن اسپتال میں ہوئی۔ عبد المالک فرید کا کلینکل ٹرائل ایک پرائیویٹ سیٹ اپ میں ہو رہا تھا۔ یہ ایک چھوٹا سا مگر جدید آلات سے لیس اسپتال تھا جس کی عمارت میں جگہ جگہ دیوار گیر شیشے استعمال کیے گئے تھے۔ جس ہال میں مالک فرید کو رکھا گیا تھا اس کی شیشے کی دیوار ایک زین سے سن روم میں کھلتی تھی۔ یہ اوپن ٹو اسکائی سن روم تھا۔ اس کی چھت شیشے کی تھی اور اس میں بہت سے پودے رکھے گئے تھے۔ جگہ جگہ کین کے آرام دہ کاؤچ رکھے تھے جن پر مریضوں کے اٹینڈنٹ اور فیملیز بیٹھ کے شیشے کی دیوار کے پار اپنے مریض کو دیکھ سکتے تھے۔ ماہر اور بیربل 2 کرسیوں پر ساتھ ساتھ بیٹھے تھے۔ سامنے شیشے کی دیوار کے پار قطار میں بیڈ دکھائی دیتے تھے۔ ہر بیڈ پر ایک مریض لیٹا تھا اور اس کو نالیوں کے ذریعے آئی وے بیگ میں ایک پانی کی طرح شفاف رنگ کی دوا لگی تھی۔ مالک فرید اینک آنکھوں پر لگائے موبائل پر چکے تھے۔ وہ ان کی طرف متوجہ نہیں تھے یا شاید جان بوجھ کے انہیں دیکھنا نہیں چاہتے تھے۔ میں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ ماہر نے چہرہ گھما کے اسے دیکھا۔ چھوٹے گھنگریالوں والا بیربل آنکھوں پر سن گلاسز جمائے سامنے دیکھ رہا تھا۔ ابھی بتاؤ گے یہ فیصلہ یا عمل کرنے کے بعد؟ بیربل نے چشمہ اتار کے نیچے رکھا۔ نگاہیں سامنے جمی رہیں۔ میں سوزین کی لا فرم میں انویسٹ کرنے جا رہا ہوں۔ ماہر کے ابرو استجاب سے اٹھے۔ چند لمحے کے لیے وہ کچھ نہ بول سکا۔ اور اس کے لیے میں اپنی کچھ پراپرٹی بیچنے لگا ہوں۔ کیا تمہیں یہ یاد ہے کہ تم کبھی کسی لا اسکول نہیں گئے؟ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے میرا وکیل ہونا ضروری نہیں ہے۔ میں انویسٹمنٹ کروں گا۔ ہم چند اچھے لائرز ہائر کریں گے اور باقی معاملات سوزین دیکھے گی۔ ہم مل کے لا فرم چلائیں گے۔ ماہر فرید نے بہت ضبط سے بظاہر سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ یہ اس شہر کی واحد لا فرم ہوگی جس کا مالک وکیل نہیں ہوگا۔ میں اپنا ریسرچ کر چکا ہوں۔ بہت سی لا فرمز کے مالک وکیل نہیں ہوتے۔ یہ ریسرچ تمہاری بیوی نے لکھا ہوگا یقیناً۔ بیربل نے شکایتی نظروں سے اسے دیکھا۔ پہلے میں سمجھا تھا کہ تم میرے اور اس رشتے کو قبول کرنے میں وقت لوگے، لیکن نہیں، تم وقت لینا ہی نہیں چاہتے۔ تم اس رشتے کو سبوتاش کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے رہو گے کیونکہ تم ایک کنٹرول فریک ہو ماہر، اور تمہیں میرا انڈیپینڈنٹ ہونا اور تمہارے کنٹرول سے نکل جانا بے چین کر رہا ہے۔ بہتر ہے کہ تم اپنی زندگی پر فوکس کرو اور مجھے اور سوزین کو اپنے حال پر چھوڑ دو۔ میں کب کا تم لوگوں کو تمہارے حال پر چھوڑ چکا ہوں۔ تمہاری جو مرضی تم کرو۔ مجھے پیپرز چاہیے۔ اس کاٹیج کے جو تم نے میرے نام پر لے رکھا ہے میں اسے بیچنے لگا ہوں۔ وہ پوچھ نہیں رہا تھا، بتا رہا تھا۔ ماہر نے شیشے کے پار مالک فرید کو دیکھتے ہوئے ہلکے سے کندھے اچکائے۔ کل میرا وکیل پیپرز تمہارے حوالے کر دے گا۔ شوق سے بیچو اس گھر کو، بلکہ اپنے نام کی گئی ہر چیز کو۔ جب وہ تمہیں کنگال کر کے چھوڑ جائے تو میرے پاس آ جانا، میں یہیں ہوں گا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ فکر مت کرو، میں تمہارے پاس کبھی نہیں آؤں گا۔ واٹ ایور۔ وہ آگے بڑھ گیا اور شیشے کی دیوار کے قریب آ کھڑا ہوا جہاں زارا کھڑی تھی۔ اس کی نگاہیں عبد المالک فرید پر جمی تھیں جو اب قدرے اکتاہٹ سے پہلو بدل رہے تھے۔ تکلیف کے آثار ہر مریض کے چہرے پر تھے، چاہے اسے پلاسیبو لگ رہا تھا یا اصل دوا۔ بابا ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ وہ قریب آیا تو زارا نے پوچھا۔ کندھوں پر شال لپیٹے وہ گلابی ہوتی ناک اور گیلی آنکھوں سے مالک فرید کو دیکھ رہی تھی۔ شال سے اس کے آدھے بال چھپ گئے تھے۔ میک اپ بھی نہیں کر رکھا تھا۔ وہ اداس تھی۔ ہم اپنی ہر ممکن کوشش جاری رکھیں گے زارا، تم دعا کرو، وہ نرمی سے بولا تھا۔ زارا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ چند لمحے وہ دونوں ساتھ کھڑے رہے۔ اسی پر ماہر کی کلائی پر بندھی گھڑی تھر تھرانے لگی۔ ماہر نے موبائل نکالا۔ گرین آئز کالنگ۔ زارا کی نگاہ بھی اسکرین پر جھکی۔ ماہر، اگر کوئی ضروری کام نہیں ہے تو کیا تم کچھ دیر یہاں رک سکتے ہو؟ فون 2 گھنٹیوں کے بعد خاموش ہو گیا تھا۔ اس نے چہرہ اٹھا کے زارا کو دیکھا۔ اصل میں کبھی بھی بابا کے علاج کا حصہ نہیں بنی تھی۔ تم ہمیشہ ان کے ساتھ رہے ہو۔ آج پہلی دفعہ میں ان کو یوں ایک دوا لگتے ہوئے تکلیف میں دیکھ رہی ہوں اور مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا۔ آنسو اس کی پلکوں پر اٹکے تھے۔ انگلیاں کسی بھی قسم کی انگوٹھی سے خالی تھی۔ ایک گرد تھا جو ماہر کے دل کو بوجھل کرنے لگا۔ میں یہیں ہوں، ڈونٹ وری۔ اس کی تسلی پر زارا مسکرا دی اور سامنے دیکھنے لگی۔
क्या कुछ अर्जेंट है माला? कॉल बैक के बजाय उसकी उंगलियां मैसेज टाइप करने लगी। चंद लम्हे बाद ही जवाब मौसूल हुआ था, नो, बाय मिस्टेक। वो चंद लम्हे माहिर को माला के मैसेज को देखे गया। अगर कोई अहम बात होती तो वो 2 घंटियों के बाद कॉल न काटती। शायद वाकई गलती से कॉल की हो। सुबह सुबह वो कहाँ कॉल कर सकती थी। उससे मोबाइल जेब में डाल दिया, फिर दोबारा से तसल्ली आमेज अंदाज में बोला, मैं यही हूँ, डोंट वरी। अब वो दोनों खामोशी से साथ खड़े दीवार के पार देख रहे थे। पीछे बैरबल कुर्सी पर बैठा था और एक कोने में अमार खड़ा था। सबकी निगाहें मालिक फरीद के चेहरे पर जमी थी। वो मालिक फरीद जिन्हें वो बचपन से शेयर करते आ रहे थे, जिनसे उनका लव हेट रिलेशनशिप हमेशा कायम रहा था। और वो सब जानते थे कि अगर मालिक फरीद इस बीमारी का मुकाबला न कर सके तो उनका गम उनकी मोहब्बत से बढ़ जाएगा। हैप्पी बर्थडे टू यू। घंटे की मधुम खनक, बारीक मर्दाना आवाज, हैप्पी बर्थडे टू यू। वो एक तवील गली थी जिसके दोनों अतराफ में लीगोस की तरह रंग बिरंगी इमारतें खड़ी थीं, फेरोजी, जर्द, जामनी, सुर्ख, सर्ब्स। गली एक बंद सिरे पे खत्म होती थी। वहां ईंटों से बनी एक दीवार थी। वो दूर से उस दीवार को देख सकती थी। उसके साथ बदर बैठा था, छोटा सा बच्चा, सर घुटनों पर रखे। माला ने कदम उठाने की कोशिश की मगर कदम उठ नहीं पा रहे थे। उसने हलक से आवाज निकालने की कोशिश की, लेकिन बहुत ज्यादा जोर लगाने के बावजूद वो एक लफ्ज भी नहीं बोल पा रही थी। किसी की मौजूदगी के एहसास के तहत उसने गर्दन घुमाई। दूसरी जानिब भी गली एक दीवार तक खत्म हो जाती थी। उसने सोचा कि अगर गली के दोनों अतराफ में दीवारें हैं तो उसमें कैसे दाखिल हुई? क्या वो हकीकत थी या क्या वो किसी ख्वाब में थी? और अगर वो कोई ख्वाब है तो उसको ख़त्म नहीं करना चाहती थी, उसे ख्वाब के अंदर रहना था। हैप्पी बर्थडे टू यू। घंटियों की खनक कहीं दूर से सुनाई दे रही थी। गली का दूसरा सिरा सुनसान न था, वहां कोई था। वो उस जानब कदम बढ़ाना चाहती थी लेकिन वो हरकत नहीं कर रहे थे। धुंधला सा मंजर वाजे होने लगा। एक फरबा औरत अपनी सब्ज आंखों से उसकी तरफ देख रही थी। शाल सर पे ओढ़े, बूढ़ी कलाइयों में सोने के कंगन पहने। उसके हलक में पानी जमा होने लगा। माँ। पलकें भीगने लगी। उन्होंने जवाब नहीं दिया, वो बस उसे देख रही थी। उनकी बूढ़ी आंखों में कुछ था, एक परेशानी, एक फिक्रमंदी भरा तासुर। माँ। लेकिन वो उसे नहीं देख रही थी, वो उसके कंधे के पीछे देख रही थी। माला ने गर्दन मोड़ी। दूसरे सिरे पे वही बच्चा था, सर घुटनों पर रखे। माँ। उसने कहने की कोशिश की लेकिन अल्फाज नहीं निकल रहे थे। वो जानती थी कि वो एक ख्वाब था, लेकिन उस ख्वाब में कुछ और भी था। किसी सवाल का जवाब, एक घंटी, एक आवाज। वो माँ से पूछना चाहती थी कि वो क्यों परेशान थी, और वो बच्चा, वो बदर था, वो उसको ऐसे क्यों देख रही थी। वो उन दोनों के दरमियान वस्त में खड़ी थी। वो उनमें से किसी की तरफ कदम नहीं बढ़ा सकती थी। बच्चे ने घुटनों पर रखा सर अभी तक नहीं उठाया था। वो हर पल उससे दूर हो रहा था। दरमियान में फासले बढ़ते जा रहे थे और रंग बिरंगी इमारतें ऊंची होती जा रही थीं। हैप्पी बर्थडे टू यू। एक झटके से कश्माला की आंखें खुली। वो तेजी से उठ बैठी, दाएं बाएं देखा। वो कहाँ थी? अपने कमरे में। रात देर तक जागने के बाद सुबह न जाने वो किस वक्त सोई थी। दिन निकल आया था। उसने खाली खाली नजरों से अपार्टमेंट की सफेद दीवारों को देखा। ये इसका बिलत का अपार्टमेंट नहीं था, लेकिन वो इमारतें जो उसने ख्वाब में देखी थी वो बिलत की ही थी, रंग बिरंगी। उसे वो इमारतें क्यों दिखाई दी? क्या इसलिए कि उस रोज वो माहिर के साथ वहां गई थी रंगीन सीढ़ियों पर? क्या इसलिए कि चंद हफ्ते उसने इन इमारतों के दरमियान गुजारे थे? और माँ उस ख्वाब में क्यों थी? तुम्हारी और तुम्हारी माँ की कहानी अब शुरू होगी। बरसों पहले एक हमसाए में रहने वाली आंटी का कहा फिक्रा याद आया, और इन गुज़िश्ता माहों साल में माँ से उसका एक नया ताल्लुक बना था। वो ख्वाबों में आती थी, किसी मुश्किल से पहले, किसी खुशी से पहले वो उसे वार्न कर जाती थी, या वो उसे अच्छी खबर सुना देती थी। कभी वो उनके लिए सदका करती तो वो उसे खुश दिखाई देती थी कि जैसे उन्हें उसका भेजा तोहफा मिल गया हो, और कभी किसी मुसीबत से पहले आती तो उसे कोई इशारा दे जाती जैसे कोई बड़ा समझा रहा होता है। लेकिन परेशान तो वो ऐसी कभी दिखाई नहीं दी थी। वो क्यों परेशान थी? उसका सारा जिस्म पसीने से तर था, दिल बुरी तरह धड़क रहा था। वो आवाज़, हैप्पी बर्थडे टू यू, वो बहुत अरसे बाद सुनाई दी थी। क्या हिलाल अब भी अपनी म्यूजिक बॉक्स की चाबी को घुमाती थी? वो म्यूजिक बॉक्स कहाँ गया? सवाल ही सवाल उसके कानों में गूंजने लगे। शोर इतना ज्यादा था कि उसने घबरा के फोन उठाया। अंगूठे ने खुद ब खुद फोन बुक खोली और बिना सोचे समझे माहिर फरीद को छुआ। 2 घंटियां गई थीं कि उसने जल्दी से कॉल काट दी। दिन पूरी तरह रोशन था। ये माहिर का मसरूफ वक्त होता था, उसे उसको कॉल नहीं करनी चाहिए थी। वो उसके लिए क्या कर सकता था? वो चंद मिनट फोन हाथ में लिए दुम साधे बैठी रही। कबीर रसादान के कई मैसेजेस वसूल हुए थे, लेकिन माला ने उनको नहीं खोला था। उसे माहिर की कॉल का इंतजार था।
وہ جانتی تھی وہ کال بیک کرے گا. وہ پھر اسے کیا کہے گی کہ اسے ایک برا خواب آیا اور اس نے ڈر کے ماہر کو فون کر دیا. لیکن کیا وہ خواب برا تھا یا وہ اسے کچھ بتانا چاہ رہا تھا؟ کیا کچھ ارجنٹ ہے مالا؟ میسج وصول ہوتے ہی اس کے کندھے جھلک گئے. وہ یقیناً اس کے کام کا وقت تھا. وہ کسی میٹنگ میں کسی کنسٹرکشن کے معاملے میں مصروف کھڑا ہوگا اور مالا ایسے ہی اس کا وقت ضائع کرے گی. وہ اس کا ہر مسئلہ حل نہیں کر سکتا تھا. جتنا کر چکا تھا وہ بہت تھا. اس کی انگلیاں ٹائپ کرنے لگیں. نہیں، غلطی سے، اور فون بے دلی سے پرے ڈال دیا. ذہن ابھی تک خواب کے درمیان پھنسا تھا اور وہ گھنٹی کی آواز. وہ کیا تھی؟ جیسے قدیم زمانوں میں دروازوں کے ساتھ باندھی جانے والی گھنٹیاں ہوں جو چھونے پر ایک دوسرے سے ٹکرائیں اور بج اٹھیں. یہ آواز اس نے پہلے کہیں نہیں سنی تھی. یہ کہاں سے اس کے لاشعور میں گھس آئی تھی؟ سوال در سوال. مالا کے کمرے کی دیوار کے پار ہلال کے کمرے کی بتیاں بجھی تھیں. کھڑکی کھلی تھی جس کی روشنی نے سارے کمرے کو منور کر رکھا تھا. وہ اسٹول پر بیٹھی اسٹینڈ پر رکھی ٹیپسٹری کے دھاگے انگلیوں سے بن رہی تھی. بال اونچی پونی میں بندھے کسی گھنگریالی آبشار کی طرح نیچے گر رہے تھے. اس نے ایک گرہ لگائی جو کہ دان سے گانٹھ کو مضبوط کیا، پھر سیدھی ہوئی. آنکھیں دور کسی غیر مرئی نقطے پر جمی تھی اور دونوں ہاتھ ٹیپسٹری کے اسٹینڈ کو اٹھا رہے تھے. وہ کمرے میں تنہا تھی. پھر بھی رک کے محسوس کیا نہیں، کوئی نہیں تھا وہاں. اس نے احتیاطاً چوکٹھا اٹھایا، پھر اسے پلٹایا. اصل تصویر پیچھے کی جانب بن رہی تھی. ٹیپسٹری کو الٹانے سے وہ دکھائی دیتی تھی. سامنے سے تو یوں لگتا تھا کہ رنگین دھاگوں کی گانٹھوں کا ملغوبہ ہے، لیکن جب الٹا کر کے دیکھو تو ایک تصویر کا دامن نمایاں ہو رہا تھا. اس کا نچلا حصہ جہاں کڑھائی کی طرح رنگ ایک تصویر بنا رہے تھے. بھوری زمین اور اس کے اوپر ایک جامنی گھنٹی گری تھی، قدیم زمانوں کی چرچ بیل کی طرح. ہلال کی انگلی نے ابھری ہوئی گھنٹی کو چھو کے اس کے کناروں کو انگلی سے ڈسے ٹریس کیا، پھر تسلی سے سر ہلایا اور ٹیپسٹری کو الٹا دیا. اب وہ پھر سے رنگین دھاگوں کا ایک ملغوبہ لگ رہی تھی. تصویر چھپ گئی تھی. ہلال نے سوئی اٹھا لی اور اس کے اوپر جھک گئی. رات کے اس پہر بلد کی روشنیاں مدھم ہو چکی تھیں. گلی میں چند دکانیں ہی روشن تھیں اور اکا دکا راہگیر سڑک سے گزر رہے تھے. رنگین سیڑھیاں البتہ نیمن دھیرے میں ویران پڑی تھیں. اسٹریٹ پولز کی روشنی چند زینوں کو منور کیے ہوئے تھی، باقی جگہ اندھیرا تھا. ایسے ہی ایک اندھیر زینے پر وہ بیٹھی تھی، پتھریلی دیوار سے ٹیک لگائے، سینے پہ بازو لپیٹے، گرم کوٹ پہ ملبوس، بال پونی میں باندھے. وہ مٹھی میں کچھ دبائے ہوئے تھی. دفعتاً وہ قدموں کی آواز پہ چونکی، گردن ترچھی کر کے دیکھا. گلی کی سمت سے کوئی چلتا آ رہا تھا. سایہ سا سڑک پر دکھائی دیتا تھا. مالا کے کندھے ڈھلک گئے. گہری سانس خارج کی. وہ اس سائے کو پہچانتی تھی. وہ بنا کچھ کہے اسے 3 زینے نیچے بیٹھا، سرمئی گرم کوٹ پہ ملبوس، گردن کے گرد لپٹا مفلر. اسٹریٹ پولز کی روشنی اس کے اوپر پڑ رہی تھی. مالا البتہ اندھیرے میں تھی. تمہیں کیسے معلوم ہوا میں یہاں ہوں؟ وہ حیران نہیں ہوئی تھی، بس بجھی بجھی تھی. کیا تم بھول گئیں میں نے تمہارے فون میں ٹریکنگ ایپ ڈال رکھی ہے جس سے ہم دونوں ایک دوسرے کو ٹریک کر سکتے ہیں؟ ماہر فکر مندی سے اسے دیکھ رہا تھا. تم نے صبح 2 گھنٹیاں دے کر کال کاٹ دی. میں سمجھا واقعی غلطی سے کی ہوگی، لیکن تب سے تم نے سارے دن میں میری کسی کال کا جواب نہیں دیا. میں پریشان ہو گیا تھا. مالا دیوار سے سر ٹکائے اسے دیکھے گئی. تم بیکری بھی نہیں گئی، آفس بھی نہیں آئی، کچھ تو ہوا ہے نا؟ وہ غور سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا. گالوں پر 2 دانے نمایاں ہو رہے تھے، مگر ان کے علاوہ بھی کچھ تھا جو اس نے گزشتہ 1.5 ماہ میں اس کے چہرے پر نہیں دیکھا تھا. کیا ہوا ہے مالا؟ وہ اسٹریٹ پول کی روشنی میں تھا اور وہ اندھیرے میں. ان دونوں کو نیم تاریک منظرناموں میں بیٹھنے کی پرانی عادت تھی. میں نے ماں کو خواب میں دیکھا، بہت دن بعد. مالا آنکھیں اٹھائے سیاہ آسمان کو دیکھے گئی. رنگ برنگے لالٹین اوپر لڑی میں پروئے تھے لیکن بجھے ہوئے تھے. یہ تو اچھی بات ہے. کیا دیکھا تم نے؟ مالا نے نفی میں سر دائیں بائیں ہلایا. وہ پریشان تھی بدر کو دیکھ کر. ہر خواب حقیقت نہیں ہوتا، ضروری نہیں ہے. کیا معلوم میں غلط ہوں؟ ماہر نے ناسمجھی سے ابرو اٹھائے. کس بارے میں؟ عبد المالک فرید کہتے ہیں کہ اتنے عرصے تک کھوئے گئے بچے نہیں ملتے. چنگیز نے بھی یہی کہا تھا، ماہی نے بھی، عباد نے بھی، ہر ایک نے مجھے یہی کہا. اس لاش کا پوسٹ مارٹم کرنے والوں نے، پولیس نے، یہاں تک کہ تم نے بھی. مگر میں نے یقین نہیں کیا. مجھے ضد تھی کہ جیسے ہلال مل گئی تھی ویسے ہی بدر بھی مل جائے گا. لیکن کیا معلوم میں غلط ہوں؟ اس نے نگاہیں آسمان سے ہٹا کر ماہر کی طرف موڑی تو وہ اس تاثر کو پہچان گیا جو اس نے عرصے بعد ان آنکھوں میں دیکھا تھا. شکست، مایوسی. لوگوں کے بچے مر جاتے ہیں ماہر. ہو سکتا میرا بچہ بھی مر گیا ہو اور مجھے معلوم نہ ہو، صرف اس لیے کہ ہلال زندہ نکلی. ضروری نہیں ہے کہ ہر بچہ زندہ مل جائے. مالا،
میں کسی کی بات نہیں سنتی، میں کسی کی بات نہیں مانتی۔ ساری دنیا نے مجھے کہا کہ کھوئے ہوئے بچے نہیں ملتے، کم از کم زندہ نہیں۔ جو آخری فوٹیج ہم نے دیکھی وہ کئی ماہ پہلے کی تھی، کیا گارنٹی ہے کہ انہوں نے اب تک اس کو زندہ رکھا ہوگا؟ مالا، اگر وہ زندہ ہوتا تو آلیان مجھے کوئی ثبوت دکھاتا، کوئی ویڈیو، کوئی تصویر، لیکن اس نے مجھے ایسا کچھ نہیں دکھایا۔ آنسو ٹپ ٹپ چہرے پر گر رہے تھے۔ میں اپنی ضد کے پیچھے یہاں آئی ہوں کہ میں غلط نہیں ہو سکتی، مالا غلط نہیں ہو سکتی، لیکن میں زندگی میں بہت دفعہ غلط ثابت ہوئی ہوں۔ پھر بھی مجھے یقین تھا کہ وہ زندہ ہے، سو میں نے کسی کی نہیں سنی، ماہی کی بھی نہیں، زیاد کی بھی نہیں، لیکن میں اپنی ماں کی کیسے نہ سنوں؟ آنسو لڑک کے گردن تک پھسل رہے تھے۔ وہ جو اسے درمیان میں بار بار ٹوکنے کی کوشش کر رہا تھا ٹھہر گیا۔ ماں پریشان تھی، میرے لیے نہیں، بدر کے لیے۔ ان کی آنکھوں میں غم تھا، جیسے کچھ برا ہو چکا ہے اور وہ کچھ نہ کر سکتی ہوں۔ مجھے ایک ہی خیال آ رہا تھا خواب میں کہ میں اور بدر ایک دنیا میں نہیں ہیں، شاید وہ ماں کی دنیا میں چلا گیا ہے اور میں ایک ایلیوژن کے پیچھے بھاگ رہی ہوں۔ گلی سے گزرتے دو سیاحوں نے گردن موڑ کر انہیں دیکھا، پھر آگے بڑھ گئے۔ ان کے سائے ان کے پیچھے چل دے گئے۔ شاید میرا بیٹا مر چکا ہے اور چونکہ میں اس کو نہیں بچا سکی، سو اپنے گلٹ کو کم کرنے کے لیے میں سب سے جھوٹ بول رہی ہوں، خود سے بھی، تاکہ مجھے کوئی الزام نہ دے سکے کہ میں اپنے بیٹے کی حفاظت نہیں کر سکی۔ میں ایک ماں کے طور پر فیل ہو گئی ہوں ماہر۔ آنسو گرتے جا رہے تھے اور الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کے ادا ہو رہے تھے، یہاں تک کہ اس سے بولنا مشکل ہو گیا، لیکن وہ مسلسل نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ سب نے کہا وہ مر چکا ہوگا، اب تو میرے خواب نے بھی کہہ دیا کہ وہ میری دنیا میں نہیں ہے، وہ ماں کی دنیا میں ہے۔ اور تمہارا دل، وہ کیا کہتا ہے؟ مالا نے ایک ہاتھ سے آنسو رگڑنے چاہے، لیکن وہ مسلسل ابلتے جا رہے تھے، دوسری مٹھی ہنوز بند تھی۔ میں اپنے بیٹے کا خیال نہیں رکھ سکی، اس کی حفاظت نہیں کر سکی۔ اس کا کوئی قصور نہیں تھا اس سب میں نے اس کو فیل کیا ہے۔ سب کہتے تھے کہ وہ مر چکا، میں پوچھ رہا ہوں کہ تمہارا دل کیا کہتا ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ مالا کا منظر بار بار دھندلا رہا تھا، پلکیں جھپکنے سے وہ صاف ہوتا اور پھر ہر طرف بارش کا سما ہوتا۔ میرا دل نہیں مانتا ماہر، میرا دل کہتا ہے کہ جس دن وہ مرے گا مجھے یہاں، اس سے بند مٹھی سینے پر رکھی، یہاں معلوم ہو جائے گا۔ وہ رکی، نفی میں سر ہلایا۔ لیکن شاید میں صرف ایک ایلیوژن کے پیچھے۔ جب ہلال کھوئی تھی تو مجھے سب نے کہا تھا کہ وہ واپس نہیں ملے گی، کھوئے ہوئے بچے واپس نہیں آتے، لیکن میں نے کسی کی نہیں سنی۔ مالک سمجھتا تھا کہ میں سرکار سے انتقام کے لیے یہ سب کر رہا ہوں۔ اس نے مجھے کئی دفعہ وارن کیا کہ انتقام کے سفر پر نکلنے والوں کو 2 قبریں کھودنی چاہیے، لیکن میں کسی انتقام کے لیے نہیں نکلا تھا مالا۔ میں یہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں تھا کہ ہلال مر چکی ہے، کیونکہ مجھے یہاں، اس نے سینے پر انگلی سے دستک دی، یہاں معلوم تھا کہ وہ زندہ ہے۔ جب تک تمہاری امید یہاں باقی رہے گی، کوئی اس کو تم سے نہیں چھین سکتا۔ وہ کتنی ہی دیر کچھ نہ کہہ سکی، لمحے خاموشی سے گزرتے گئے۔ وہ اندھیروں میں بیٹھی رہی اور ماہر اپنی روشنیوں میں۔ تمہیں لگتا ہے وہ زندہ ہوگا؟ بہت دیر بعد مالا نے پوچھا تو اس کی آنکھوں میں امید اور خوف ایک ساتھ کسی طوفان کی زد میں آئے دیے کی طرح ٹمٹما رہے تھے۔ پوچھنے کے بعد اس نے جیسے سانس روک لی، جیسے ماہر کی زبان سے نکلنے والا اگلا لفظ اس کی امید توڑ کے اس کے خوف کو سچ ثابت کر دے گا۔ مجھے یہ یقین ہے کہ تمہارا دل تم سے جھوٹ نہیں بول سکتا۔ جب تک تمہارا دل کہے گا کہ وہ زندہ ہے، ہم اس کی تلاش جاری رکھیں گے۔ آنسو زاروں قطار آنکھوں سے گرنے لگے۔ اس نے اجبات میں سر ہلا دی اور گردن جھکا دی۔ وہ چند لمحے اس کی آنسوؤں کو تھوڑی سی نیچے گرتے اور کوٹ میں جذب ہوتے دیکھتا رہا، پھر نگاہ مالا کی بند مٹھی پہ ٹھہر گئی۔ آنکھوں میں چونکنے کا سا تاثر آیا۔ یہ کیا ہے؟ مالا نے بند مٹھی اس کے سامنے کی۔ جس روز میری فیملی نے، یعنی ماہی نے، عباد نے، سب نے بدر کے معاملے میں ہار مان لی تھی اور مجھے کہا تھا کہ میں تسلیم کر لوں کہ بچے مر جاتے ہیں، اس روز ہی مجھے ملا تھا۔ اس سے مٹھی کھولی، نیم اندھیر سیڑھیوں میں بیٹھے دونوں افراد کے درمیان اس کی پھیلی ہوئی مٹھی تھی اور اس پہ چمکتا پتھر جس پر خود الفاظ چاند کی روشنی میں دمک رہے تھے۔ میں ہمیشہ تمہاری مدد کے لیے موجود ہوں گا، ماہر۔ ماہر فرید سانس نہیں لے سکا، وہ بس اس پتھر کو دیکھے گیا۔ اس نے ہاتھ پتھر کی طرف نہیں بڑھایا، لیکن آنکھیں بھی نہیں اٹھائیں۔ تمہیں یہ مل گیا تھا؟ اس کی آواز میں ملال سا تھا، آن سی۔ اسی آواز میں وہ ہمیشہ کہا کرتا تھا کہ کاش وہ مختلف حالات میں ملے ہوتے۔ یہ پتھر میرا کمفرٹ اسٹون بن گیا تھا ماہر۔ اس نے مجھے ہمت دی استنبول آنے کی، اپنی انا پہ پیر رکھ کر تمہارے آفس تک مجھے یہ لایا تھا۔ اس نے مجھے حوصلہ دیا، مجھے یاد دلایا کہ کوئی تھا جس نے اپنے کھوئے ہوئے بچے کی زندگی پر ہار نہیں مانی تھی، اور آخر میں اس کو وہ بچہ مل گیا تھا۔ اس نے مٹھی بند کر دی تو ماہر نے نگاہیں اٹھائیں، کچھ کہنے کے لیے ہونٹ کھولے، لیکن سارے الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ مالا نے ناک سے گیلی سانس اندر کھینچی۔ یہ تب سے میرے پاس ہے، میرے پرس میں، میری مٹھی میں، مجھے اس سے کمفرٹ ملتی ہے۔ اگر تم میرے ساتھ یہ ڈیل نہ کرتے اور مجھے اپنے آفس سے نا امید کر کے بھیج دیتے، تب بھی یہ میرے ساتھ رہتا۔
वो उदासी से मुस्कुराया। मैं कभी कभी ये बनाता हूँ। मैं जानती हूँ, मैं तुम्हारे लिए एक और बना सकता हूँ। मेरे लिए एक ही काफ़ी है। वो भीगी आंखों से मुस्कुराई तो वो भी मुस्कुरा दिया। जानता हूँ कश्माला हानम को मुझसे फेवर्स लेना पसंद नहीं है। चंद लम्हे खामोशी से गुजर गए। फिर माला की मुस्कुराहट मद्धम हुई। तूफान में टिमटिमाता दिया वापस आंखों में दिखाई दिया। तुम्हें वाकई यकीन है कि हम बदर को ढूंढ लेंगे? मुझे यकीन है कि तुम्हारा दिल तुमसे झूठ नहीं बोल सकता। वो पूरे दिल से मुस्कुरा दी। बहुत सारे बोझ जैसे हट गए थे। उससे पत्थर कोट की जेब में डाला और उठ खड़ी हुई। किसी मैकान के अमल के तहत वो भी जैसे ही साथ उठा, माला एक जीना उतरी, मगर वो अब भी उससे 2 जीने ऊपर थे। कद के फर्क के बायस वो दोनों बराबर खड़े थे। पर्पल क्यों? उसके ऊपर तार में परोए लालटेन एकदम जल उठे। दोनों ने गर्दन उठा के देखा। हर रंग की रोशनी उनसे फूट रही थी। गली से गुजरते राहगीरों ने भी रुक के देखा, फिर आगे बढ़ गए। तुम्हें याद है हमारी कहानी कहाँ से शुरू हुई थी? माला ने लालटेनों से निगाह उठा के ना समझी से उसे देखा। तुम्हारी माँ और शम्स की कहानी से। माहिर ने नफी में गर्दन हिलाई। होटल की उस स्वीट से जहां मैंने कैफ जमाल को बुलाया था। ओह हाँ, उस रोज नगीना बेगम की वो एल्बम देखते हुए मैंने सोचा था कि मैं इस सब्ज आंखों वाली लड़की को बचा लूंगा और उसके साथ वो नहीं होने दूंगा जो एल्बम में मौजूद दूसरी लड़कियों के साथ हुआ है। मैं तब तुम्हें नहीं जानता था, ना तुमसे मिला था, लेकिन वो दिन, वो मुलाकात जिसमें मैं, मालिक, कैफ और बैरबेल इकट्ठे थे, वो मुलाकात मेरे लिए हर चीज की इब्तिदा थी। जब माहिर फरीद कैफ जमाल बना और जब कशमाला मुबीन मेरी जिंदगी में आई। सीढ़ियों पे खड़ा आदमी कह रहा था। अब वो दोनों रोशनी में थे, 7 रंगों की मुधम रोशनी में। उस रोज जो कैंडल मैंने होटल स्वीट में जला रखी थी, उसमें टॉप नोट लेवेंडर का था। उसके बाद जब भी मुझे लेवेंडर की खुशबू आती, वो मुलाकात, वो एल्बम, सब कुछ याद आ जाता। उसी स्वीट में चंद रोज पहले मालिक ने मुझे बताया था कशमाला मुबीन कौन है। उसी स्वीट में मैंने कैफ जमाल बनने का फैसला किया था। तुम्हारी दी हुई तकलीफ जब भी याद आती, अपना कैफ जमाल बनने का फैसला याद आता। सब कुछ वहीं से शुरू हुआ था, लेवेंडर की खुशबू के साथ। जामनी मोमबत्ती। वो बेसाख्ता मुस्कुरा दी। जामनी मोमबत्ती। माहिर ने इस बात में सर हिलाया। और अगर तुम वो एल्बम लेकर मेरे पास आ जाते और कहते कि तुम्हें मेरी मदद चाहिए, तो शायद आज हमारी कहानी मुख्तलिफ होती। माहिर ने जवाब नहीं दिया। अब अपनी चॉइसेस पे रंच करने का जमाना बीत चुका था। वो दोनों साथ साथ जीने उतरने लगे। दफतन वो रुकी। चेहरा उसकी तरफ मोड़ा तो माहिर ने देखा, उसकी मतूरम आंखों में एक चमक उभरी थी। तुमने ठीक कहा, हम बदर को ढूंढ लेंगे, क्योंकि मुझे आलियान के बारे में एक और बात मालूम हुई है। क्या? वो जितना बड़ा जादूगर हो जाए, वो हर चीज जादू के बल पूरी नहीं कर पाते। यानी उसने मुझे कहा कि मैं और तुम एक अपार्टमेंट में रहते हैं, मगर तुम तो साथ वाले अपार्टमेंट। मैंने भी यही सोचा था। फिर मुझे ख्याल आया कि उसको हमारे हर पल की खबर उसके जिन्नात नहीं देते, बल्कि इंसान देते हैं। उससे इंसान हमारे पीछे लगा रखे हैं, और उन इंसानों ने मुझे उस अपार्टमेंट बिल्डिंग में दाखिल होते देखा होगा, लेकिन वो चूंकि अंदर नहीं आ सकते तो वो नहीं जानते कि मेरे अपार्टमेंट का दरवाज़ा कौन सा है। यानी हमें आलियान को नाकाबिले तस्खीर जादूगर नहीं समझना चाहिए। वो एक आम इंसान है, जिसके जिन्नात ज़रूरी नहीं है कि उसे हर बात दुरुस्त बताते हों। वो दोनों साथ गली में आगे बढ़ रहे थे। माना कि तुम्हें बुरा ख्वाब आया है, लेकिन उसका यह मतलब नहीं है कि तुम काम से बिना बताए छुट्टी कर लो। आर्टिस्ट खामोशी से बैठा हो तब भी वो काम कर रहा होता है। मेरा काम ना सही, तुम बेकरी पे कुछ तो कर सकती हो। सुबह बेकरी पर ही जाऊंगी, और मैंने सोच लिया है कि मुझे क्या करना है। बेकरी का नाम बदल दोगी? कुछ और बदलूंगी। वो जो सबसे अहम होता है। उनकी आवाज़ें मुद्दम होती जा रही थी, और 2 सायों की तरह वो दूर जा रहे थे। सीढ़ियों के सामने गली में चंद रंगीन इमारतें साथ खड़ी थीं, और उनमें एक इमारत पिस्ते के जैसे सब्ज रंग की थी, और उसकी बालाई तरीन मंजिल की खिड़की से कोई उन्हें दूर जाते देख रहा था। उस सुबह आसमान पे बादल टुकड़ों की सूरत बिखरे थे, ऐसे कि उनके किनारे सूरज की रोशनी से दमक रहे थे। धूप छाया का सा मौसम था। माहिर फरीद की सहकार नतानतशी की पुरनौनक सड़क से गुजर रही थी। वो पिछली सीट पर विराजमान खिड़की के बाहर गुजरती 2 दुकानों के फ्रंट बेतवज्जही से देख रहा था, जब एकदम अब्रू इकट्ठे हुए। अर्दल, रिवर्स करो। कॉफी चाहिए सर। अर्दल को यही समझ में आया कि वो शायद बैरबिल की बेकरी पर रुकना चाहता है। कार के बेकरी के सामने रुकते ही माहिर ने दरवाजा खोला और बाहर निकला तो सर धवा ने इस्तकबाल किया, जो कार के हीटर की गरमाइश के बाद जहन से महव हो चुकी थी। आज उसने सूट के ऊपर लंबा भूरा कोट पहन रखा था। वो ऑफिस के लिए तैयार था और इस स्टॉप से उसको देर हो जानी थी, लेकिन झुकना भी जरूरी था। बेकरी के फ्रंट पे लगा गुलाबी फूलों का छज्जा जैसे नीचे उतर पड़ा था। एक वर्कर सीढ़ी रखे खड़ा बाकी मांदा फूल उतार रहा था। शीशे की दीवार से वो अंदर जारी कार्रवाई देख सका था।
अजनबी में आंखों में अजनबा लिए उसने दरवाजा धकेला। एक जंप सूट पे मलबूस पेंटर दीवार से वॉलपेपर उतार रहा था। दूसरी जानब एक स्वीट पैंट्स में मलबूस लड़की फर्श पर बैठी बहुत से नकली फूल सामने सजाए चुन चुन के वेज में डाल रही थी। दरवाजा खुलते सर उठा के उसको देखा। वो उसे पहचानता था, माला की एनोइंग फोटोग्राफर दोस्त। सर के खम से उसे सलाम किया और निगाहें उन फूलों पर फिसल गईं जो सुंबुल के हाथ में थे, लेवेंडर के जामनी फूल। माला। सुंबल ने उस पर से नजरें हटाए बगैर पुकारा और माही की मतलासी निगाहों को बिल आखिर वो दिखाई दे गई। सीढ़ियों के साथ दीवार पर सैंड पेपर रगड़ती माला की उस जाने पुश थी। पुकार पर वो चौंकी और उनकी तरफ पलटी। उसे देखकर मुस्कुरा दी। बाल ऊंची पोनी में बांधे, एप्रन पहने, आस्तीन ऊपर चढ़ाए हुए माला परसों रात की निस्बत फ्रेश दिखाई देती थी। उसकी गाल पर पेंट के चंद धब्बे लगे थे जिनसे यकीनन वो बेखबर थी। उसे कुछ याद आया। क्लमजी इमारत पे काम करने के लिए तुम्हारे पास वक्त नहीं, लेकिन इस बेकरी की रेनोवेशन के लिए वक्त भी है और पैसा भी। अंदाज से मालूम नहीं होता था कि वो मुतासिर हुआ है या तंज कर रहा है। आर्टिस्ट अगर खामोशी से बैठा हो तब भी प्लीज ये बेकार डायलॉग दोबारा मत दोहराना। वो जैसे खफा हुआ, फिर नाकिदाना निगाह से दाएं बाएं गर्दन घुमाई। बेकरी का इंटीरियर अच्छा भला था, उसको बदलने की क्या जरूरत थी। तबसरा करते करते वो ठहर गया। एक दीवार पर पेंटर ने पेंट शुरू कर रखा था, गहरा जामनी पेंट। माहिर की निगाहें खुद को मुसलसल मुस्कुरा के घूरती फोटोग्राफर तक गई। लेवेंडर के फूल, वास का रंग हल्का भूरा था। एक दूसरी दीवार पर उसी हल्के भूले रंग का वॉलपेपर चढ़ाया जा रहा था, पर्पल और ब्राउन। बैरबिल की बेकरी में सारा मसला यह था कि ये गुलाबी रंग की थी और ये शहर गुलाबी फूलदार बेकरियों से भरा पड़ा है। मैं उसको कोई मुख्तलिफ रंग देना चाहती थी और ये दोनों कलर व्हील पर एक दूसरे के मुखालिफ हैं। इनका कंट्रास्ट अच्छा बनता है, लेकिन पर्पल को डीप होना चाहिए और ब्राउन को हल्का। माला ने उसे देखे बगैर बेपरवाही से कंधे उचका के बताया, जैसे उन रंगों का कोई दूसरा मुआयने न हो। जैसे क्या फर्क पड़ता है कि किसकी तकलीफ गहरी और किसकी हल्की है। पर्पल और ब्राउन। माहिर पहली दफा मुस्कुराया। इससे पहले कि वो कुछ कहती माहिर का फोन थरथराने लगा। उसने मोबाइल निकाल कर देखा, अंगश्ते शहादत उठाकर 1 मिनट का इशारा किया और फोन कान से लगाया। हाँ ज़ारा। कशमाला की मुस्कुराहट मध्यम हुई। उसने बाल कान के पीछे अड़से और दाएं बाएं कुछ तलाश करने लगी। ठीक है, मैं वहीं आ जाता हूँ। नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ऑफिस बाद में चला जाऊंगा। माहिर ने फोन जेब में रखा और मौजूद खुहाना अंदाज में उसे देखा। हम इस इंटीरियर के बारे में बात करेंगे बाद में। अभी मुझे मालिक के पास अस्पताल जाना है, ज़ारा के लिए। ऑफ कोर्स। अच्छी बात है तुम दोनों अभी तक आपस में सिविल हो। माला बज़ाहिर सरसरी अंदाज में कहती ब्रश उठा के पेंट के डब्बे पे झुक गई। ब्रश के बालों को गीले रंग में डबोया। ऑफ कोर्स, ज़ारा फैमिली है। माला ने निगाह उठा के देखा। वो सर झुकाए तेज से इस मोबाइल पर कुछ टाइप कर रहा था। यकीनन शबनम को बता रहा था कि वो देर से आएगा क्योंकि ज़ारा को उसकी ज़रूरत थी। तुम जाओ, तुम्हें देर हो रही है। माहिर खुदा हाफिज कहता मोबाइल पर सर झुकाए पलट गया। वो वहीं खड़ी जाती उसे देखती रही। एक साया सा था जो जामनी रंग से गहरा था और उसके दिल पर बैठ सा गया था। फिर सुंबल के खनखाने की आवाज पर वो चौंकी। ज़ारा कौन है? वो फर्श पर हनूस बैठी थी, फूल आधे हाथ में थे। जैसे माहिर को आते देखकर उसने खुद को वहीं पॉज कर दिया था। उसकी एक्स फ्योंसी और कजन। ब्रश को डब्बे के किनारे से रगड़ने लगी ताकि जायद पेंट बह जाए। ख्वामख्वाह नया ब्रश इस पेंट में डाल दिया, जबकि अभी इससे रंग शुरू ही नहीं करना था। अभी तो उसकी सरफेस प्रेप भी मुकम्मल नहीं हुई थी। तभी आपके चेहरे पर जेलसी दिखाई दे रही है। ओह प्लीज। उसने बेजारी से चेहरा उठाया। और अब ये मत कहना कि वो मुझे पसंद है। मैं ये कहने वाली थी कि अब आप भी उसको पसंद करने लगी हैं। उफ सुंबल, ऐसा कुछ नहीं है। क्या नहीं है? सुंबल ने वह सामने रखा और हाथ झाड़ते हुए उठ खड़ी हुई। फिर दोनों हाथ कमर पर रखे जवाब दे अंदाज में उसके सामने आ खड़ी हुई। इस गुफ्तगू से बचने का कोई रास्ता ना था। हमारे दरमियान कुछ भी नहीं है। वो मुझसे बहुत मुख्तलिफ है, उसकी अपनी एक जिंदगी है। ये सब कुछ बहुत पेचीदा है और मेरा एक बच्चा है जिसको लेकर मैं यहाँ से चली जाऊंगी। छोड़ो सुंबुल, इन बातों में मत पड़ो। सर झटक कर निगाहें चुराए वो दीवार की तरफ पलट गई। सुंबुल उसी तरह पीछे खड़ी रही। माल अपनी पुश्त पर उसकी नजरें महसूस कर सकती थी। जिंदगी इतनी पेचीदा नहीं होती जितनी हम उसे बना लेते हैं। या शायद आपको तन्हा रहने की इतनी आदत हो गई है कि किसी दूसरे शख्स के बारे में सोचना ही अनकंफर्टेबल लगता है। माला ने मुड़े बगैर हाथ को गोल गोल घुमाया। तब उसे एहसास हुआ कि यह हरकत माहिर किया करता था। क्या वो उसकी आदतें अपनाती जा रही थी? जल्दी से हाथ नीचे गिरा दिया। मगर याद रखे, नई चीज हमेशा शुरू में अनकंफर्टेबल लगती है क्योंकि ग्रोथ अनकंफर्टेबल होती है। लेकिन जिंदगी को आगे बढ़ाने के लिए थोड़ी थोड़ी सी डिस्कम्फर्ट कबूल कर लेनी चाहिए।
जताने वाले अंदाज में कहकर वो पलट गई। माहरा ने गहरी सांस ली। वो क्या चीज थी जो उसे गैर आराम देकर रही थी? जारा की कॉल, या माहिर का उससे यूं बात करना जैसे वो किसी शय पे नादिम हो, जैसे वो जारा को मजीद किसी किस्म का दुख ना पहुंचा सकता हो। जारा उसकी फैमिली थी, वो हमेशा उसकी जिंदगी में रहेगी, वो कभी वहां से नहीं निकलेगी। उफ, वो भी क्या सोचने लगी थी। सर झटका प्लास्टिक बैग में ब्रश को सील करने लगी। अच्छा भला ब्रश जल्दबाजी में जाया कर दिया। अस्पताल के जेंसन रूम में आज फिर मरीजों के अटेंडेंट जगह जगह काउचेस पर बैठे थे। बैरबल आज नहीं आया था। माहिर शीशे की दीवार के सामने रखी 2 कुर्सियों में से एक पर बैठा था। निगाहें सामने दिखाई देते दूसरे नंबर के बेड पर थीं, जिस पर मालिक फरीद आंखें मूंदे लेटे थे। सर पर गर्म टोपी थी और चेहरे से वो तकलीफ में दिखाई देते थे। जिस्म से नालियां उसी तरह लगी थीं और कतरा कतरा दवा रगों में सिरायत कर रही थी। हर तरफ एक पुरुमीद और पुरखौफ सी खामोशी थी। साथ वाली कुर्सी पर जारा बैठी थी। उस रोज के बरअक्स आज उसने नफीस सा सफेद मडी ड्रेस पहन रखा था। कुर्सी की पोस्ट पर सफेद स्याह धारियों वाला कोट लटका था। ब्लो ड्राई बाल सेट थे और हल्का मेकअप चेहरे पे मौजूद था। आज उसकी आंखें भी खुश्क थीं और वो बज़ाहिर संभली हुई दिखाई देती थी। खामोशी से मालिक फरीद को कई मिनट देखने के बाद उसने माहिर की तरफ चेहरा मोड़ा। क्यों ना आज हम सब डिनर साथ में करें? माहिर ने चौंक के उसे देखा। क्या? वो जैसे किसी ख्याल में गुम था। मैं कह रही हूँ कि आज रात तुम और बैरबल भी बाबा की तरफ आ जाओ। मैं पास्ता बनाऊंगी और हम एक फैमिली की तरह साथ डिनर करेंगे। वो पुरजोश अंदाज में बना रही थी। मालिक फरीद को हर एक दिन छोड़ के दवा लगती थी और चंद घंटों बाद ही घर भेज दिया जाता था। जारा आजकल उन्हीं के साथ उनके घर में ही रिहाइश पजीर थी। वो सुजैन को छोड़ के नहीं आएगा, और अगर वो आई तो ये फैमिली डिनर नहीं होगा। मैं उससे कह दूंगी, फिक्र मत करो, हम 4 फरीद्स एक साथ एक छत तले। वो मुस्कुराई। मुस्कुराने से उसके चेहरे पर कोई लकीर नहीं पड़ती थी। ओके। माहिर ने इस बात में सर हिलाया और नरमी से मुस्कुराकर वापस देखने लगा। थैंक यू तुम्हारे आने के लिए। मैं अकेले सुबह घबरा गई थी। अब चलती हूँ। पहले कैफ जाऊंगी। मुझे अपने पुराने ऑफिस से अपनी कुछ चीज़ें लेनी हैं। माहिर ने सवाल नहीं पूछा, वो खुद से बताने लगी। मैं अपनी मार्केटिंग फर्म खोलने जा रही हूँ। मैं मजीद कैफ में काम नहीं करूँगी। वैसे भी मैं काफ़ी अरसे से ब्रेक पे थी, अब मैं कुछ अपना करना चाहती हूँ। वो रुकी और फिर मुस्कुराई। मुझे खुशी है कि हम दोनों एक दूसरे के साथ। वो रुक के जैसे सब लफ्ज़ तलाशने लगी। सिविल, एक दूसरे के साथ सिविल हैं। उसने शीशे की दीवार को देखते हुए मदद की। जारा खोल के मुस्कुरा दी, सर हिलाया और उठ खड़ी हुई। कोट पहनते हुए उसने एक नज़र माहिर को देखा, जो अभी तक बैठा मालिक फरीद को देख रहा था। उसके हील्स की आवाज़ दूर जाके मालूम हो गई, तब भी वो उसी तरह बैठा रहा। शीशे की दीवार में माहिर को दिखाई दे रहा था। अमार पीछे एक कुर्सी पर बैठा उन्हीं निगाहों से मालिक फरीद को देख रहा था। माहिर के अक्स पर उसकी निगाह पड़ी तो माहिर ने इशारा किया। वो फौरन उठ के सामने आया और जारा की कुर्सी पर बैठा। जी सर। मेरा कॉटेज याद है? जी। कल मुझे ब्रोकर ने बताया था कि बैरबल ने उसे फरोख्त करने के लिए कहा है। अमार खामोश हो गया, जैसे किसी बात ने बेचैन किया हो। जानता हूँ, और वो मार्केट प्राइस से कम कीमत मांग रहा है। वो इतनी कीमती जगह है सर, क्योंकि वो हॉन्टेड है। अमार ने नासमझी से उसे देखा। नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं। फिर वो ठहर गया, माहिर को गौर से देखा। अच्छा, वो हॉन्टेड है। आंखों में चमक उभरी, फिर होंठों पे मुस्कुराहट। समझ गया सर। सर को खम दिया और वहां से उठ गया। माहिर ने गौर से सोचते देखा। कल रियल एस्टेट मार्केट में उस कॉटेज के बारे में अफवाहें किस अंदाज में फैलती हैं, और बैरबल को अफवाह शुरू करने वाले की खबर होती है या नहीं, उसका नतीजा 1-2 दिन में सामने आ जाएगा, और उस नतीजे से वो जान पाएगा कि वो अमार पर कितना भरोसा कर सकता है। क्योंकि एक सवाल ऐसा था जिसका जवाब उसे सिर्फ अमार दे सकता था। उस दोपहर कैफ की इमारत में बेचैनी और हलचल सी फैली थी। 2 घंटे कबल अचानक से बारिश शुरू हुई थी और ऐसे तवातुर से बरसी थी कि पानी बेसमेंट में दाखिल हो गया था। एक अहम क्लाइंट उस वक्त कॉन्फ्रेंस रूम में लीड आर्किटेक्ट्स के साथ मौजूद था, और कैफ के आधे अमले की यह कोशिश थी कि किसी भी तरह उस क्लाइंट को बेसमेंट में आए पानी के बारे में इल्म न हो सके, और बाकी आधा अमला पानी को खामोशी से निकालने की कोशिश कर रहा था। ये नहीं था कि बारिश तेज थी, वो हल्की थी, लेकिन ढिठाई से मुसलसल बरसे जा रही थी। माला ने बेकरी से बस के बजाय टैक्सी पकड़ी थी। उसे कुछ पेपर्स कॉपी करवाने थे, और इस बारिश में वो किसी कॉपियर के पास जाने की ख्वारी से बचने के लिए कैफ में चली आई थी। मगर जब बेसमेंट में कॉपी मशीन के लिए आई तो देखा नीली मखमली पर्दों के नीचे किनारे पानी में डूबे हुए हैं। कोई वाइपर लगा रहा है तो कोई मॉप।
वो अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाती वापस जीने चढ़ने लगी। पहला ख्याल यही आया कि माहिर जैसे आर्किटेक्ट की इमारत में पानी का घुस आना इमारत के नक्शे और डिजाइन में नुक्स की निशानदही करता था। फिर याद आया कि ये तो कराई की इमारत थी, उसको माहिर ने थोड़ी डिजाइन किया था। दिल ने फौरन ही उसका दिफा किया था। दूसरा कॉपी जारा के ऑफिस के सामने रखा था। उस पर उमूमन रश होता था, मगर माला को उन डॉक्यूमेंट्स की नकलें बनाना अशद जरूरत थी। उनकी मदद से उसने बेकरी में एक स्टेंसिल पेंट करना था। वो उस कॉपी के कतार में खड़ी हो गई और ताज़ा इंक की महक को अंदर उतारते हुए गर्दन मोड़ी तो जारा के शीशे के पिंजरे नुमा ऑफिस में कोई दिखाई दिया। वो ठिठकी। जारा चंद चीजें दराजों से निकालकर एक बॉक्स में डाल रही थी। उसकी माला की जानिब पुश थी। बलदार लंबे बाल कमर पर बिखरे थे और दराज खंगालते हाथों में सुनहरे ब्रेसलेट और अंगूठियां दमक रही थी। वो अब ऑफिस नहीं आती थी, अरसे बाद दिखाई दी थी। माला ने कागजों का पलंदा वहीं रखा और उसके ऑफिस तक आई। शीशे के दरवाजे में अपना अक्स दिखाई दिया। कंधों तक आते बालों के सिरों को छुआ। बाल कटवाने के फैसले पर दिल में कहीं अफसोस हुआ। एक तो लड़कियों का ये मसला बहुत था कि जैसे ही क्राइसिस आया बाल कटवा दिए। सर झटक की उंगली से दस्तक दी और दरवाजा खोल लिया। जब तक जारा पलटी वो अंदर आकर दरवाजा बंद कर चुकी थी। माला, हेलो। उस पे को चटती निगाह डाल के जारा वापस अपने बॉक्स पे झुक गई। मुझे आपसे बात करनी है। सुन रही हूँ। जारा ने मेज पे रखा फ्रेम उठाया, ऊंचा करके देखा, फिर उसे पलटाया। आप जानती हैं कि मैं जानती हूँ, इसलिए खोल के बात करते हैं। किस बारे में? फ्रेम को खोलते जारा के हाथ रुके। ना समझी सोच से देखा। माला ने गहरी सांस ली, सीने पर बाजू लपेटे और जब बोली तो आवाज में आंच सी थी। आलियान के बारे में। मैंने उसकी वीडियो कॉल पे आपको देखा था और आपने मुझे। जारीना फरीद की आंखों में शदीद उलझन का सा तासुर उभरा। कौन आलियान? कैसी वीडियो कॉल? जारा प्लीज। उसके जब्त का पैमाना बस लबरेज होने को था। एक लम्हे के लिए खुद को मेरी जगह पर रखकर सोचे। मेरा बेटा लापता है। वो एक छोटा सा बच्चा है जिसको न जाने उस शख्स ने किस हाल में रखा है, और सिर्फ आप हैं जो आलियान को ढूंढ सकती हैं। जारा ने फ्रेम बॉक्स में रखा उसकी तरफ पलटी। मेज से टेक लगाकर दोनों हाथ दाएं बाएं जमा लिए और जैसे फुर्सत से माला को देखो। मुझे तुमसे हमदर्दी है, लेकिन शायद तुम्हें भी अपने बेटे का ध्यान रखना चाहिए था। अगर माया अटेंटिव हो तो उनके बच्चे नहीं खोते। उसके सीने में एक उबाल सा उठा जैसे बहुत जब्त से उसने नीचे धकेल दिया। क्या आप आलियान के बारे में कोई ऐसी बात बता सकती हैं जो पुलिस को उसे ढूंढने में मदद दे? मैं बिल्कुल बता सकती हूँ, अगर तुम पहले ये बताओ कि आलियान कौन है। जारा प्लीज। उसकी आवाज बुलंद होने लगी। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर चाहती हैं मिन्नत करूँ तो वो भी कर लूंगी। वो मेरे बेटे का अगवाकार है और आप उसको जानती हैं। मुझे आपकी मदद चाहिए। जारा आंखों में अशनबा लिए उसे देखे गई, जैसे किसी नासमझ बच्चे की बात पे इंसान उसे गौर से देखता है। वो एक खतरनाक आदमी है जारा। वो आपको भी नुकसान दे सकता है और हमें नहीं मालूम वो कब तक मेरे बेटे को जिंदा रखेगा। हमें जल्द अज जल्द उसको ढूंढना है। अगर आप मेरी मदद करेंगी तो ये आपका मेरे ऊपर एहसान होगा। जारा ने अब बाजू सीने पर लपेट लिए, मेज से टेक लगाए, पांव एक दूसरे के ऊपर रख लिए। माला ने आवाज धीमी की। कभी ना कभी आप भी मां बनेंगी। उस वक्त आप मेरे एहसासात को बेहतर तौर पर समझ सकेंगी। इस वक्त मैं आपसे सिर्फ इंसानी हमदर्दी की उम्मीद रखती हूँ। क्या आप मेरा बेटा ढूंढने में मेरी मदद कर सकती हैं? मगर मैं किसी आलियान को नहीं जानती। क्या ये वो शख्स है जिसने तुम्हारे बेटे को अगवा किया है? माला ने गहरी सांस ली, अफसोस से सर झटका। एक लम्हे को लिए तो उसको भी शक हुआ था कि कहीं आलियान झूठ ना बोल रहा हो। वीडियो कॉल पर उस रोज जारा ना हो, कोई जाली वीडियो हो, मगर नहीं। आप अच्छी तरह जानती हैं मैं उस रोज मालिक साहब के पास क्यों आई थी और तुम्हें मेरे बाप से मिलना क्यों पसंद है। माला चंद लम्हे के लिए कुछ न बोल सकी। शायद ये तुम्हारा ट्रॉमा है माला। तुम्हारे फादर की बचपन में डेथ हो गई थी। मैंने सुना है ऐसी लड़कियां हमेशा किसी बासर इंसान में अपना फादर फिगर तलाश करती हैं। शायद मेरे बाप में भी तुम वही ढूंढ रही हो। लेकिन मैं तुम्हें बताती चलूं कि उन्हें तुमसे सिर्फ हमदर्दी हो सकती है, लेकिन वो तुम्हें उससे ज्यादा कुछ नहीं समझते। उनको अपना बाप समझने की गलती करोगी तो तुम्हारा दिल ही टूटेगा। वो चिट करते अफसोस से सर दाएं बाएं हिला रही थी। आंसुओं का एक गोला उसके हलक में फंसा, लेकिन अभी नहीं। अभी उसे नहीं रोना था। मैं ऐसा कुछ नहीं समझती। वो एक मेहरबान इंसान है और मैं जब भी उनके पास गई हूँ खाली हाथ लौट के नहीं आई। मुझे आपसे भी यही उम्मीद है, इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ। क्या आप मेरी मदद करेंगी? मैं ज़रूर करती अगर मैं किसी आलियान को जानती होती। आई एम सॉरी। जारा ने कंधे बेचारगी सोचकर और वापस मेज की तरफ पलट गई। एक दिन आप भी किसी से शादी करेंगी, माँ बनेंगी, आपका भी कोई बच्चा होगा और तब आप मेरी फीलिंग्स। जारा उसी तेजी से पलटी।
اس کی آنکھوں میں اچانک سے شرارے دوڑنے لگے تھے. وہ واحد شخص جس سے میں کبھی شادی کروں گی وہ ماہر فرید ہوگا، میری یہ بات بھولنا مت. وہ ایسے غر رہی تھی کہ مالا پلک تک نہ جھپک سکی. سارے الفاظ جیسے کھو گئے. نہ سمجھے سے زارا کو دیکھا وہ واپس مڑ چکی تھی اور ہاتھ سے باہر نکلنے کا اشارہ کر رہی تھی. مالا کی آنکھوں نے اس کے ہاتھ میں پہنی سنہری انگوٹھیوں کو دیکھا. منگنی کی انگوٹھی اب وہاں نہیں تھی، لیکن وہ کہہ رہی تھی کہ وہ ماہر سے شادی کرے گی. وہ انہیں قدموں سے واپس پلٹ گئی. البتہ اس کا دل عجیب خراب سا ہو رہا تھا. فوٹو کاپی پر ابھی تک رش لگا تھا. وہ چپ چاپ اس قطار میں کھڑی ہو گئی. البتہ گردن موڑ کے بار بار اس شیشے کی دیوار کو ضرور دیکھتی جہاں زارا اپنا سامان پیک کر رہی تھی. آفس سے باہر آ کر زارا نے شبنم کے ڈیسک پر اس باکس کو رکھا. شبنم جو لیپ ٹاپ میں مصروف تھی ہڑبڑا کے سیدھی ہوئی. باکس کو دیکھ کے گہری سانس لی. یہ آپ کے اپارٹمنٹ میں پہنچانا ہے میم. بابا کے گھر پہ. میں آج کل وہیں رہ رہی ہوں. وہ مالا سے چند فٹ کے فاصلے پر ہی کھڑی تھی. مالا اس کو بخوبی سن سکتی تھی. اور یہ ماہر کی چیزیں. ایک چھوٹا باکس ساتھ رکھا تھا. یہ بھی بابا کی طرف پہنچانی ہے. رات ماہر وہیں آ رہا ہے ڈنر پہ. میں اسے دے دوں گی. شبنم کا کندھا تھپک کے وہ آگے بڑھ گئی. شبنم نے اجنبی سے ان دونوں باکسز کو دیکھا. میں ڈائریکٹ ماہر بے کو پہنچا دیتی. اب یہ باکس پہلے شہر کے دوسرے کنارے جائے گا پھر واپس چریار آئے گا. یہ کیا بات ہوئی؟ اسے زارا کی منطق سمجھ میں نہیں آئی تھی، لیکن کاپی مشین میں اپنے کاغذ ڈالتی کشمالہ مبین کو آ چکی تھی. لکڑی اور پتھروں سے بنے اس گھر میں سمندر کی لہروں کا شور اس شام سنائی دے رہا تھا. لیونگ روم اور اوپن کچن کے درمیان رکھی ڈائننگ ٹیبل کے گرد 3 کرسیاں لگی تھیں. ایک پر عبد المالک فرید بیٹھے تھے. نائٹ سوٹ پہن رکھا تھا. اونی ٹوپی سر پر تھی اور چہرہ مزید کمزور دکھائی دیتا تھا. اپنے استخوانی ہاتھ میں وہ سوپ میں بریڈ بھگو کر لقمے لے رہے تھے. دوسری کرسی پر ماہر موجود تھا. اس نے سیاہ پینٹس پر سرمئی ہائی نیک سویٹر پہن رکھا تھا اور آستین پیچھے کو چڑھائے وہ مسلسل موبائل پر بٹن دبا رہا تھا. چھت سے لٹکتا زرد بلب والا لیمپ اس کے سروں سے ذرا سا اوپر تھا اور اس کی روشنی سارے کو ایک خوابناک سا تاثر دے رہی تھی. فضا میں سمندر کی نمکین پانی کی خوشبو تھی اور پرمیزان پنیر کی مہک. اس گھر میں خوشبودار موم بتیاں جلانے کا رواج نہ تھا. زارا کی کرسی خالی تھی. وہ کچن کاؤنٹر پر کھڑی پاستا ڈش میں نکال رہی تھی. اس کے بلدار بال اونچی پونی میں بندھے تھے، یوں کہ لہروں کی صورت کمر پہ گرتے تھے. اس نے بھی سیاہ پینٹس پر ہائی نیک پہن رکھی تھی اور بلاک ہیلز لکڑی کے فرش پر ٹھک ٹھک آواز پیدا کر رہی تھی. پھر وہ ڈش لیے میز تک آئی اور کرسی کھینچی. لکڑی سے رگڑنے کی آواز سنائی دی اور اشتہا انگیز صورت دار پاستا درمیان میں رکھا. پھر مسکرا کر ماہر کو دیکھا. تھینک یو کہ تم آئے. ماہر ہلکا سا مسکرا دیا. ساتھ ہی مالک کو دیکھا. اس کی آنکھوں میں تشویش تھی. وہ جیسے بار بار ان کے چہرے کو پڑھنے کی کوشش کرتا تھا. آج کا سیشن کیسا رہا؟ وہ بظاہر لہجے کو سرسری بنا کر پوچھ رہا تھا. جانتا تھا مالک فرید کو اپنی بیماری سے متعلق بات کرنا نہیں پسند. انہوں نے بس ایک کٹیلی نگاہ اس پر ڈالی اور پھر زارا کو دیکھا. بیربل کیوں نہیں آیا؟ زارا نے شانے اچکا دیے. بلایا تھا. کہہ رہا تھا اس کی بیوی ڈنر پر جا رہے ہیں. میں نے اصرار نہیں کیا. ماہر کے چہرے پر بدمزگی سی پھیلی لیکن بولا کچھ نہیں. پاستا کی ڈش مالک کے سامنے کی. انہوں نے بیزاری سے اسے پرا کرنے کا اشارہ کیا. آج کل ان سے کچھ کھایا نہیں جا رہا تھا. تم نے آفس سے اپنی چیزیں لے لیں؟ چل ہمیں خاموشی سے گزرے تو ماہر نے چمچ میں پاستا بھرتے ہوئے سوال کیا. کچھ چیزیں لی ہیں، باقی کسی اور دن. زارا نے چمچ کانٹا نیچے رکھا اور جیسے یاد آنے پہ بتانے لگے. تمہاری کچھ نوٹ بکس غلطی سے میرے سامان میں آ گئی. وہ میں نے عمار سے کہہ کر تمہاری کار میں رکھوا دی ہیں. اوکے. وہ پلیٹ میں چمچ ہلا رہا تھا. زارا اب مالک فرید سے مخاطب تھی. وہ انہیں ان کے کسی فرینڈ فیملی کے بارے میں بتا رہی تھی. ماہر ان لوگوں کو جانتا تھا جن کی بات کی جا رہی تھی، لیکن اس کا ذہن یکسوئی سے اس کی بات نہیں سن رہا تھا. اس کی نگاہ بار بار پلیٹ کے ساتھ رکھے موبائل کی بجھی ہوئی اسکرین کی طرف اٹھتی تھی. اس وقت وہ کیا کر رہی ہوگی؟ صبح بیکری میں ان کی گفتگو ادھوری رہ گئی. مالا کو اتنی رینوویشن کروانے کی کیا ضرورت تھی؟ خواہ مخواہ اتنا خرچہ کیا ہوگا. کیا اس کے پاس اتنی سیونگز تھیں؟ اس سے بیکری اسے دے دی تھی، لیکن اگر وہ واقعی چلی گئی تو وہ اتنے کم عرصے میں اسے کیسے چلائے گی؟ مگر یہ کس کو معلوم تھا کہ بدر اسے کب ملے اور وہ کب تک یہاں رکے؟ اوون کی گھنٹی بجی تو زارا کو جیسے یاد آیا. وہ تیزی سے اٹھ کے اوون کی طرف گئی. شاید وہ اندر کچھ رکھ کے بھول گئی تھی. ماہر نے ایک دم موبائل اٹھایا اور اسکرین روشن کی. انگلیاں تیزی سے کی پیڈ پر چلنے لگی. رینوویشن کہاں تک پہنچی؟ میسج لکھ کے بھیجا، موبائل رکھ دیا. ابھی چمچہ اٹھایا ہی تھا کہ ٹون بجی. اس نے تیزی سے موبائل واپس اٹھایا. گرین آئیز لکھا دیکھ کر مسکرایا. ابھی بیکری پہ ہوں، پینٹ کر رہی ہوں. دکھاؤ. عبد المالک فرید نے بغور ماہر کے جھکے چہرے کی مسکراہٹ دیکھی جس میں موبائل کی نیلی روشنی پڑ رہی تھی.
तुमने बेकरी माला को दे दी। माहिर ने चौंक के चेहरा उठाया, फिर तासुरात संजीदा करते हुए मोबाइल मेज पर उल्टा करके रखा। जी। क्यों? क्यों? दूसरा क्यों जारा की तरफ से आया था, जो दस्तानों से एक गर्म पैन पकड़े मेज की तरफ आ रही थी। शौक इतना बड़ा था कि वो रास्ते में रुक गई। बैरबल उसको तबाह कर रहा था, माला उसे बेहतर कर सकती है। मगर जारा कुछ कह ही ना सकी। हैरत से ज्यादा उसे सदमा पहुंचा था। उस बेकरी को दोबारा खड़ा करने के लिए उसको एक इन्वेस्टर की जरूरत होगी। मालिक फरीद जैसे सोचते हुए बोल रहे थे। मालिक माहिर ने हल्के से कंधे उचकाए। ये उसका मसला है, खुद मैनेज कर लेगी। अंदाज सरसरी था, अलबत्ता वो जारा को नहीं देख रहा था। उल्टा रखा मोबाइल फिर से थरथराया, अलबत्ता वो अभी उसे उठाने का रिस्क नहीं ले सकता था। तुम इतनी कीमती जगह उसको कैसे दे सकते हो? उससे तो इस शहर से चले जाना है, नहीं? जारा ने जैसे बहुत जब्त से आवाज को हमवार रखा था। कहा ना, ये उसका मसला है। माहिर की आवाज में हल्की सी बेजारी थी। अब्दुल मालिक फरीद ने उस बेजारी को बहुत वाज़ेह महसूस किया था। और ज्याद? माहिर ने चौंक के उन्हें देखा। वो उसी तशवीश से उसे देख रहे थे। वो मुझे मिला था, हमेशा की तरह मुझे धमकी दी, लेकिन क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है माहिर। वो इस शहर से अपना इंतकाम लिए बगैर नहीं जाएगा। हमें उसका कुछ करना होगा। माहिर के अब्रू नागवारी से तन गए। हम ज़ियाद सुल्तान जैसे नहीं हैं, ना ही हम कानून को हाथ में लेंगे। ऐसा कुछ मत सोचना माहिर। मालिक। उसकी आवाज़ में तंबी थी। अब्दुल मालिक फरीद ने अब्रू उठाकर उसे देखा। मुझे जो करना है वो मैं करूँगा। न पहले तुम्हारी इजाज़त मांगी है, न अब मांगूंगा। उखड़े लहजे में कहकर वो अपने बाउल पर झुक गए, इससे पहले कि माहिर कुछ कहता। अगर तुमने बेकरी को फिर से उठाना था तो तुम मुझे बता सकते थे। हम एक टीम बना के उस पर काम करते, उसके लिए इन्वेस्टर ढूंढते। और जारा बेचैनी से तेज तेज बोल रही थी जब माहिर ने हाथ उठाया। मेरा उस पर कर्ज था जारा, मुझे ये बेकरी उसी को देनी थी। ये बाब बंद हुआ। धीमे मगर दो टोक अंदाज में कहकर उसने मोबाइल उठा लिया, स्क्रीन रोशन की। वहां एक दीवार की तस्वीर मौसूल हुई दिखाई दे रही थी, जो आधी पेंटिंग से भरी थी और आधी पे चंद नीली टेप्स आड़ी तिरछी करके लगा रखी थी। माहिर ने उंगलियों की चुटकी खोल बंद करके जूम किया और उस तस्वीर को हर जाविये से देखा। न जाने वो क्या बना रही थी, लेकिन अच्छा ही बनाएगी। चेहरे पर मुस्कुराहट फिर से आ गई थी। मैं घर जाते हुए चक्कर लगाऊंगा, अभी मालिक की तरफ हूँ। उसने पैगाम लिखकर भेजा, मोबाइल उल्टा करके रखा। चेहरा उठाया तो वो दोनों उसे ही देख रहे थे। माहिर ने फिर से मुस्कुराहट को संजीदगी में बदला। मालिक फरीद निगाहें मोड़ के खाने की तरफ मुतवज्जे हो गए और जारा से नजरें उसने खुद ही चुरा ली। अलबत्ता उसकी मुस्कुराहट अभी तक होंठों पर मौजूद थी। जारा खनखार के अब कुछ और कह रही थी, अपनी बहन की बात, बहनोई का किस्सा। लेकिन माहिर का जहन कहीं और लगा था। मैं घर जाते हुए चक्कर लगाऊंगा, अभी मालिक की तरफ हूँ। स्क्रीन पर ये अल्फाज दमक रहे थे और कशमाला मुबीन की आंखों के दिए बुझ गए थे। उससे बेदिली से स्क्रीन बुझाई और मोबाइल परे डाल दिया। कुछ था जिसने सारा मूड खराब कर दिया था। वो अभी तक जारा के साथ था। वो उसकी जिंदगी से कभी नहीं जाएगी। वो फर्श पर आलती पालती किए बैठी थी। बेकरी की सारी बत्तियां जली थीं, अलबत्ता इस वक्त वहां कोई दूसरा जीरफ नहीं था। सिर्फ वो थी, उसके रंग और माहिर के मैसेज से हलक में उमड़ती करवाहट। सर झटक के माला ने फिर से ब्रश उठा लिया। वो एप्रन पहने हुए थी। छोटे बाल पोनी में मुकीद थे और सर पर सफेद रेशमी रुमाल बांध के गर्दन के पीछे गिरह लगा रखे थे। जमीन पर बैठे बैठे वो दीवार के उस हिस्से पर बारीक ब्रश से लकीर खींच रही थी जो फर्श से मिल रहा था। दाई बाई जा बजा अध खुले कार्टन और पेंट के डब्बे रखे थे। प्लास्टिक शीट्स और पेंटर्स टेप जगह जगह चिस्पा थी और फिजा में मिट्टी के तेल और ताज़ा पेंट की महक थी। हैप्पी बर्थडे टू यू। माला ने चौंक के गर्दन मोड़ी, दाई बाई देखा। वहां पर कोई न था। क्या ये उसका वहम था? वो दीवार की तरफ पलटी, लेकिन जहन बिखर सा गया। बदिक्कत उस आवाज को दिमाग से झटका और ब्रश के बालों को सुरमई पेंट में डबोया ही था कि हैप्पी बर्थडे टू यू। मुधम मर्दाना आवाज। ब्रश उसके हाथ से फिसल गया। वो तेजी से उठ खड़ी हुई। वो बेकरी के बालाई हिस्से में थी। चंद कदम दौड़ के रेलिंग तक आई और नीचे झांका। बेकरी खाली थी, सीढ़ियां सुनसान थीं, दरवाजा लॉक था। वहां कोई ना था। उसके दिल की धड़कन बेतरतीब हुई, रंगत कदरे फीकी पड़ी। वो आवाज हकीकत में नहीं थी। ये उसका जहन था जो उसके साथ कोई खेल खेल रहा था, या फिर आलियान का भेजा कोई जिन। वो वापस आकर बैठी ही थी कि मोबाइल टर्न टर्न बजने लगा। एकदम वो डर गई। उफ! फिर गहरी सांस लेकर फोन उठाया। अब्दुल मालिक फरीद कॉलिंग। अजनबी से अब्रू इकट्ठे हुए। शायद माहिर डिनर के बाद उनकी तरफ से निकल पड़ा था और अब वो उसे कॉल कर रहे थे। हेलो। फोन कान से लगाया। जी मैं ठीक हूँ, थैंक यू। रुक के सुना। जी, माहिर ने यह सफ़ेद हाथी मेरे नाम कर दिया है। इसको रेनोवेट करने की कोशिश कर रही हूँ।
نہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، مجھے انویسٹر کی ضرورت ہے۔ ہاں، لیکن اس شہر میں اتنے لوگوں کو نہیں جانتی ہوں، کیسے ڈھونڈوں انویسٹر؟ دوسری طرف سے کہے جانے والے الفاظ سن کر اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلی، پھر چہرے پہ مسکراہٹ ابھری۔ اوہ، مجھے یہ خیال نہیں آیا، کیا واقعی ایسا ہو سکتا ہے؟ اس کا چہرہ کھل اٹھا، اگر ایسا ہو جائے تو انویسٹمنٹ کا مسئلہ ہی حل ہو جائے گا۔ کال بند کی ہی تھی کہ زور سے ڈور بیل بجی۔ وہ ایک دم ڈر کے اچھلی، پھر تیزی سے سیڑھیوں کے دہانے تک آئی۔ گلاس ڈور کے باہر کھڑے شخص کا چہرہ دیکھ کر سانس میں سانس آیا۔ کیا ہوا؟ دروازہ کھلتے ہی ماہر چونک گیا۔ اس کی رنگت اڑی ہوئی تھی اور مسکراہٹ پھیکی۔ کچھ نہیں، میں اپنے دھیان میں تھی، سوچا اتنی رات کو کون ہوگا۔ اندر داخل ہوتے ہوئے ماہر نے کلائی پابندی گھڑی دیکھی۔ 9:30 بجے ہیں، اتنی رات نہیں ہوئی۔ وہ کوٹ کو دوسرے بازو پر طے کیے ہوئے تھا اور سرمئی ہائی نیک کے آستین پیچھے چڑھا رکھے تھے۔ مالا نے جواب نہیں دیا، اپنے تاثرات چھپاتی پلٹ کے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ ماہر دائیں بائیں دیکھتا سست قدموں سے اس کے پیچھے آیا۔ بیکری کو اوپر نیچے سے اکھاڑ دیا گیا تھا جیسے۔ ری ماڈلنگ کہاں تک پہنچی؟ وہ دونوں اب زینوں کے اختتام پر آ چکے تھے۔ مالا آلتی پالتی کیے دیوار کے ساتھ فرش پر بیٹھ گئی تھی، البتہ رخ دیوار کے بجائے ماہر کی طرف تھا۔ ماہر نے دائیں بائیں دیکھا، وہاں کوئی کرسی نہیں تھی، صرف ایک میز تھا جس پر بہت سا سامان رکھا تھا۔ اس نے اپنا کوٹ ریلنگ پر ڈال دیا اور نیچے مالا کے سامنے فرش پر بیٹھا۔ فرش ٹھنڈا تھا ہیٹنگ سسٹم کے باوجود۔ مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں۔ میں سوچ رہی ہوں سارا فرنیچر بھی بدل دوں، نئی تھیم کے لحاظ سے۔ ماہر نے نگاہیں اطراف میں گھمائیں۔ دیواروں پر جگہ جگہ پینسل سے اسکیچ بنے تھے، لیکن ایسے کہ کچھ سمجھ نہیں آتی تھی کہ وہ کیا ہیں۔ اس نے واپس مالا کو دیکھا، آنکھوں میں تشویش تھی۔ تم اتنا خرچہ کیسے کرو گی؟ میری رائے میں بیکری ویسے ہی ٹھیک تھی، تمہیں صرف اس کو چلانا تھا۔ یوں سارا لک تبدیل کرنے پر لاکھوں کا خرچہ آتا ہے، اور خرچے کی فکر نہیں ہے، مجھے انویسٹر مل گیا ہے۔ اس کی ٹون ہی بدل گئی تھی، وہ ایک دم جیسے ہلکی پھلکی ہو گئی تھی۔ ماہر فرید کے دونوں ابرو تعجب سے اکٹھے ہوئے۔ انویسٹر؟ کون؟ کیسے؟ اس نے مالا کو یوں دیکھا جیسے اس کا دماغ چل گیا ہو۔ کشمالا نے مسکرا کر کندھے اچکائے۔ بس مل گیا ہے، سارا خرچہ وہی کرے گا، میرا صرف دماغ استعمال ہوگا۔ آئیڈیاز، مارکیٹنگ، اس کا چہرہ جوش سے گلابی ہو رہا تھا، وہ خوش لگ رہی تھی۔ آج اس کے چہرے پر پینٹ کا ایسا کوئی داغ نہ تھا جس کے بارے میں وہ چپ رہتا۔ لیکن تم اس شہر میں کسی کو نہیں جانتی۔ کشمالا نے جیسے برا مان کے اسے دیکھا۔ یہ شہر صرف تمہارا نہیں ہے، کئی دفعہ آئی ہوں یہاں اپنے شوٹس کے لیے۔ میں فوٹوگرافر ہوں اور ہم لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، بہت سے کنیکشنز بن جاتے ہیں۔ کئی اچھے لوگوں کو جانتی ہوں میں، اور کئی برس سے جانتی ہوں۔ ماہر نے آنکھوں کی پوتلیاں سکیڑ کے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا۔ مجھے یقین نہیں آتا، لیکن خیر، آر یو شیور تمہارا انویسٹر اتنا زیادہ خرچہ کرے گا؟ اسے پھر سے مسکرا کے شانے اچکائے۔ سب کچھ کرے گا، میں نے صرف اسے بل تھمانا ہے۔ ماہر نے لب بھینچ لیے، غیر آرام دہ سا پہلو بدلا۔ کیا گارنٹی ہے کہ بل تھمانے پہ وہ یہ ساری پیمنٹ کرے گا؟ کوئی کانٹریکٹ ہے کیا؟ پھر اس نے لہجے کو قدرے نرم کیا۔ دیکھو، اس شہر میں لوگ بڑے بڑے اسکیمز بہت آسانی سے کر لیتے ہیں۔ یہ کینیڈا نہیں ہے جہاں لوگوں کو پولیس کا خوف ہو۔ یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے تمہیں یوں آنکھیں بند کر کے کسی پہ بھروسہ نہیں کرنے چاہیے۔ پہلے پیسے لے لو اور اس کے بعد، ماہر نے اطراف میں ہاتھ ملایا، یہ سارے خرچے کرو۔ لیکن وہ اسی طرح مسکرا رہی تھی۔ کہا نا وہ پیسے دے دے گا، میں سارے بلز آخر میں اس کو تھما دوں گی۔ وہ مطمئن تھی لاپرواہی کی حد تک۔ ماہر نے افسوس سے سر دائیں بائیں ہلایا۔ اس بیکری میں یہ پہلی دفعہ نہیں تھا جب وہ کسی کو کاروبار کے اصول سمجھا رہا تھا، لیکن یہ طے تھا کہ ماہر فرید کی بات کوئی آسانی سے نہیں مانتا تھا۔ کیا معاہدہ ہوا ہے تمہارے انویسٹر کے ساتھ؟ پروفٹ کی شرح کیا ہوگی؟ وہ اسی سنجیدگی سے پوچھنے لگا، آواز میں ناپسندیدگی تھی۔ پہلے انویسٹمنٹ تو ہو جائے، پھر دیکھ لیں گے پروفٹ وغیرہ کو ماہر بھی۔ وہ لاپرواہ تھی یا خوش، وہ فیصلہ نہیں کر سکا۔ یہ طے تھا کہ اس کی ابھی کسی انویسٹر سے بات ہوئی تھی۔ پیسے دلانے کی امید چند گھنٹے پہلے میں ہر خیالی پلاؤ پکانے والے کی یہی حالت ہوتی ہے۔ وہ سمجھ سکتا تھا، یہ بھی جانتا تھا کہ وہ اسے نہیں بتائے گی، جیسے اس نے آریان کی کہی بات اسے چھپا لی تھی جو اس نے صرف مالک کو بتائی تھی۔ تم میری گھنٹی کرنے پر ڈر کیوں گئی تھی؟ ماہلا کے چہرے کی جوت بجھی، لب کھولے جیسے تردید کرنا چاہتی ہو، پھر رک گئی۔ نو فلٹر اور نو ججمنٹ کا دعویٰ کیا تھا، اسے نبھانا بھی تھا۔ مجھے وہ آواز سنائی دی تھی پھر سے، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ دونوں پینٹ کے ڈبوں اور خاکی باکسز کے درمیان فرش پر آمنے سامنے بیٹھے تھے اور وہ رک رک کر بول رہی تھی۔ کئی برس پہلے مجھے یہ آواز سنائی دیتی تھی،
ہلال کی آواز۔ بعد میں اس نے مجھے بتایا تھا کیسے وہ میوزک باکس کی چابی گھماتی تھی اور ساتھ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کہتی تھی تو آواز کسی طرح مجھ تک پہنچ جاتی تھی۔ لیکن ہلال کے باکس وہ باکس نہیں ہے، نہ ہلال۔ مالا نے اس بات میں سر ہلایا۔ اب مجھے ہلال نہیں سنائی دے رہی۔ پھر کس کی آواز؟ اوسٹروس خواب میں اور ابھی بھی مجھے مردانہ آواز سنائی دی ہے، ایک آواز جس کے پیچھے بہت سی آوازیں ہیں۔ ظہیر کی آواز۔ ماہر کو چند لمحے لگے یاد کرنے میں کہ ظہیر کون تھا۔ وہ اوشن کا مالک جس نے اوشن بیچ کے تمہیں نکال دیا تھا؟ مالا نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ کہاں سے آ گیا اور اس کا اس سب سے کیا تعلق؟ پتہ نہیں، لیکن ایک دفعہ ان سب نے میری برتھ ڈے یوں منائی تھی۔ مجھے کہا کہ اوشن میں آگ لگ گئی ہے اور میں پہنچی تو سارا اسٹاف کیک لیے کھڑا تھا۔ ظہیر کی آواز ان سب میں واضح تھی۔ وہ سب تالیاں بجا رہے تھے۔ میں بہت پینک میں وہاں گئی تھی۔ مجھے پینک کی وہ کنڈیشن کبھی نہیں بھولے گی۔ خوف، پریشانی۔ آفس کے لاکر میں میرے ڈاکیومنٹس اور چند قیمتی چیزیں تھیں۔ مجھے لگا سب کچھ جل جائے گا، لیکن میں وہاں پہنچی تو ایک سرپرائز میرا انتظار کر رہا تھا۔ اور کیا تمہیں وہ سرپرائز اچھا لگا تھا؟ مالا اداسی سے مسکرا دی۔ ان کے سامنے میں نے ظاہر کیا کہ میں بہت خوش ہوئی ہوں، لیکن سچ کہوں تو مجھے وہ سرپرائز اچھا نہیں لگا تھا کیونکہ میں ڈر گئی تھی۔ اور اب وہ ہیپی برتھ ڈے کی آواز دوبارہ سن کے میرے دل میں پھر وہی احساس جنم لینے لگا ہے۔ پینک، خوف، پتہ نہیں۔ اس سے جھرجھری لے کر سر جھٹکا۔ وہ بہت غور سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تمہارا برتھ ڈے کئی ماہ دور ہے۔ میرا نہیں خیال اس آواز کا تعلق تمہاری برتھ ڈے سے ہے۔ شاید یہ آواز تمہیں کچھ بتانا چاہ رہی ہو۔ کشمالا نے کندھے اچکا دیے۔ پتہ نہیں، میں غور نہیں کرنا چاہتی۔ میں صرف اسے تھکی ہوئی سانس بھری اور گردن اٹھا کر اوپر دیکھا۔ بدر کو لے کے واپس جانا چاہتی ہوں اپنی زندگی میں۔ ایک اداسی سی بیکری پہ پھیل گئی، ایسی اداسی جس نے ساری روشنیاں گل کر دیں، امید کے سارے دیے بجھا دیے۔ وہ چند لمحے کے لیے کچھ بول نہ سکا، پھر سر جھٹک دیا۔ نہ موقع تھا نہ دستور۔ دائیں بائیں دیکھا، ادھ کھلے کارٹنز، برش، پینٹ کے ڈبے۔ میری مدد چاہیے؟ اس نے جھٹ سے سر ہلایا اور اٹھ کھڑی ہوئی، صرف ایک چیز کے لیے۔ وہ میز تک گئی، ایک کھلے کارٹن میں ہاتھ ڈالا اور ایک چیز باہر نکالی جو نکلتے ہی کھنکھنائی تھی۔ ماہر نے اشنبے سے اس طرف دیکھا۔ وہ ہاتھ میں ایک بیل لیے ہوئے تھی، جامنی رنگ کی بیل، جیسے چرچ بیل ہوتی ہے۔ وہ مسکرا دیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ دروازے پر لگانی ہے تاکہ جب کوئی دروازہ کھولے تو مجھے معلوم ہو۔ سیکیورٹی بھی ہوگی اور خوبصورتی بھی۔ وہ گھنٹی اٹھائے کھڑی مسکرا رہی تھی۔ لیکن میرا ہاتھ وہاں تک نہیں پہنچ رہا، یہ کام میں نے تمہارے لیے رکھ دیا تھا۔ ماہر کہنا چاہتا تھا کہ اپنے انویسٹر کو کہہ دیتی، شاید وہ لگاتا تھا گھنٹی، لیکن خیر۔ وہ مسکرا کے اٹھا، گھنٹی ہاتھ سے لی اور زینے اترنے لگا۔ ہر اترتے قدم کے ساتھ وہ گھنٹی جھنجھنا رہی تھی۔